इंसान किससे पैदा हुआ और जिन्नात को अल्लाह ने किससे पैदा किया? ये कुरान करीम में लिखा। कौन कौन मेरे साथ में पढ़ेगा? जो हाफिज होंगे मेरे साथ में पढ़ेंगे सूरह रहमान। बोलो सूरह। हाँ, अल्लाह ने फरमाया खलक़ल इंसान मिन सलसालिन कल फख्खार व खलक़ल जान्न मिन मारिजिम मिन नार फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता, मैंने तमाम इंसानों को मिट्टी से पैदा किया, खनखनाती हुई मिट्टी से पैदा किया। मैंने जिन्नातों को आग के शोले से पैदा किया। मेरे पिपोदरा वालों, एक बात सुनना, हम पैदा हुए, जिन्नात पैदा हुए, अल्लाह ने हमारे नबी को किससे पैदा किया? अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज हम फिर लेकर आए आपके लिए कारी अहमद अली का बयान, जिसका उन्मान है कि हमारे नबी को किस 8 चीज़ों से पैदा किया गया है। बहुत ही जबरदस्त बयान है दोस्तों, एक बार जरूर सुने। तो चलते हैं। तो हमारी गलती है कि हमने आज तक ये सोचा ही नहीं, गहराई में गए नहीं। जब गहराई में जाओगे तो अंदर से दिल बोलेगा अल्लाह की कसम हमारे नबी से बढ़कर कोई नबी नहीं होगा। अरे अल्लाह ने हमको मिट्टी से पैदा किया, फिर बोलो ना, अल्लाह ने हमको मिट्टी से पैदा किया और जिन्नातों को। हमारे नबी को पैदा करने के लिए 8 चीजों का इस्तेमाल हुआ। सुना था कभी आपने? तो आज सुनो, कितनी चीजों का इस्तेमाल हुआ? आवाज से बोलेंगे, आवाज से। कितनी चीजों का इस्तेमाल हुआ? एक एक चीज को उंगली पर गिनते जाना। अल्लाह तबारक व तआला ने यही रबीउल अव्वल महीना, बोलो यही रबीउल अव्वल महीना, अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत जिब्राइल को बुलाया। अल्लाह ने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम, जो फरिश्तों के सरदार, उनको बुलाया और अल्लाह ने क्या फरमाया? मेरे महबूब को तैयार करना है, बोलो सुभान अल्लाह। मेरे प्यारे को तैयार करना है, बोलो सुभान अल्लाह। आज मुस्तफा, मुजतबा, मुर्तजा को तैयार करना है, बोलो सुभान अल्लाह। आज कलीमुल्लाह आएंगे, हबीबुल्लाह आएंगे, खलीलुल्लाह आएंगे, बोलो सुभान अल्लाह। हज़रत जिब्राइल ने कहा अल्लाह मुझे क्या करना? अल्लाह ने कहा जाओ जिब्राइल, जाओ उस जमीन पे जाओ जिस जमीन को बाद में मदीना कहा जाएगा, अभी नहीं कहा जाता। अल्लाह ने फरमाया जिब्राइल जाओ उस जमीन पे जाओ, एक जमाना आएगा उस जमीन को मदीना कहा जाएगा, मैमूना कहा जाएगा, तय्यबा कहा जाएगा, ताबा कहा जाएगा, मुबारका कहा जाएगा। जिब्राइल जाओ उस जमीन पे जाओ और वहां की मुबारक मिट्टी लेकर आ जाओ, बोलो सुभान अल्लाह। नंबर 1 अल्लाह ने क्या मंगवाया? आप लोग उंगली पर गिनते जाना। नंबर 1 अल्लाह ने क्या मंगवाया? मदीने मुबारका की मुबारक मिट्टी, बोलो न मदीना तय्यबा की खाके शिफा मुबारक मिट्टी। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम गए, भाई अल्लाह का हुक्म था। अच्छा एक बात बताओ, अल्लाह फरिश्तों को हुक्म दे कभी तोड़ते? नहीं बोलो कभी तोड़ते? वो हमारे अंदर ताकत है कि अल्लाह रसूल का हुक्म तोड़ दिया, फरिश्तों ने कभी तोड़ा? 28वां पारा उठाओ, अल्लाह ने फरिश्तों के बारे में फरमाया ला यासूनल्लाह मा अमरहुम व यफअलून मा युअमरून। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है फरिश्तों की जमात कभी नाफरमानी ना करे, अल्लाह जो कहे वो करने के लिए तैयार हो जाए। अल्लाह ने फरमाया जिब्राइल जाओ मदीने में जाओ और वहां की मुबारक मिट्टी लेकर आ जाओ। नंबर 1 मदीने की मुबारक हज़रत जिब्राइल लेकर आ गए। अल्लाह ने फरमाया रखो, अब जन्नत में जाओ, बोलो। नंबर 2 जन्नत में जाओ और जन्नत का मुश्क लेकर आ जाओ, बोलो सुभान अल्लाह। भाई असली मुश्क आज खरीदना हो ना तो बड़े बड़े पापड़ बेलने पड़ते हैं, लाखों लाख का भाव होता है। हमारे नबी को पैदा करने के लिए दुनिया का नहीं जन्नत का मुश्क मंगवाया गया, बोलो सुभान अल्लाह। बोलो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम गए, बोलो नंबर 2 क्या लेकर आए? जन्नत का। फिर अल्लाह ने फरमाया जिब्राइल फिर जन्नत में जाओ। हज़रत जिब्राइल ने कहा अल्लाह अब क्या करना? कहा जाओ जन्नत में जाओ और जन्नत का ज़ाफ़रान लेकर आ जाओ, बोलो सुभान अल्लाह। कितनी चीजें अल्लाह ने मंगवा ली? नहीं बोलो ना, कितनी चीजें मंगवाई? 3। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया जिब्राइल जाओ फिर जन्नत में जाओ। हज़रत जिब्राइल ने कहा अल्लाह तेरा हुक्म, अल्लाह क्या करना? अल्लाह ने फरमाया जिब्राइल जाओ मेरे इज्जत और जलाल की कसम जन्नत का काफूर लेकर आ जाओ, बोलो जन्नत का काफूर यानी खुशबू वाली लकड़ी, दुनिया की नहीं। कहां की?
जन्नत की खुशबू वाली लकड़ी। कितनी चीजें अल्लाह ने मंगवाई, बोलते जाओ ना साथ में, कितनी चीजें मंगवाई? 4। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया जिब्राइल जाओ फिर जन्नत में जाओ और जन्नत का सुंबुल लेकर आओ। सुंबुल के माने आते पौधा, बोलो जन्नत का पौधा। कितनी चीजें हो गई? 5। इसको बराबर याद रखना, अल्लाह तबारक व तआला ने अब तक कितनी चीजें मंगवाई? 5। फिर अल्लाह ने फरमाया जन्नत में बहुत सी नहरें हैं। साथ में बोलो ना, जन्नत में कोई गिन नहीं सकता इतनी नहरें जन्नत में। कभी आपने सुना कितनी नहरें हैं जन्नत में? बहुत नहरें, कोई गिन, लेकिन 3 नहरों का कोई मुकाबला नहीं कर सकता। बोलो सुभान अल्लाह। और वो तीनों नहर का जिक्र कुरान में आया है, जो बड़ी बड़ी जन्नत की नहरें हैं, जिसमें एक नहर का नाम है माइन। क्या नाम है? साथ में बोलो ना, क्या नाम है? अल्लाह ने उसका जिक्र किया भी अकवाबी व अबारीक व कअसिन मिन मईन। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया जिब्राइल जन्नत में जाओ और माइन वाली नहर का पानी लेकर आओ, माइन वाली नहर का पानी लेकर आओ। कितनी चीजें हो गई? 6। बोलो कितनी चीजें हो गई? 6। फिर अल्लाह ने फरमाया इससे बड़ी नहर पे जाओ, जाओ जन्नत में इससे बड़ी नहर जिसका नाम है सलसबील। बोलो क्या नाम है? कुरान में उसका जिक्र है आइनन फीहा तुसम्मा सलसबीला। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ने फरमाया जाओ वो नहर पे चले जाओ जिसका नाम सलसबील है, वहां का भी पानी लेकर आ जाओ। अब वहां का भी पानी लेकर आए। कितनी चीजें हो गई? साथ में बोले ना, कितनी चीजें हो गई? अब अल्लाह ने फरमाया जन्नत की सबसे बड़ी नहर जिसका नाम है रहीक। बोलो क्या नाम है? रहीक। अल्लाह ने कहा मेरी इज्जत और जलाल की कसम बहुत प्यारी नहर है। अल्लाह ने कहा इससे बड़ी कोई नहर नहीं है, जिब्राइल जाओ और वहां का भी पानी लेकर आओ। ये नहर का नाम भी कुरान पाक में लिखा युस्क़ौना मिन रहीक़िन मख़तूम ख़ितामुहु मिस्क व फ़ी ज़ालिका फ़ल्यतनाफ़सिल मुतनाफ़िसून व मिज़ाजुहु मिन तस्नीम आइना यशरबु बिहल मुक़र्रबून। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम गए और रहीक का पानी भी लेकर आए। अब पिपोदरा वाले साथ में बोलो हज़रत जिब्राइल कितनी चीजें को लेकर गए? अल्लाह ने कितनी चीजें मंगवाई? बराबर तवज्जो से सुनना, अल्लाह ने कितनी चीजें मंगवाई? अब उंगली पर गिनते जाओ। अल्लाह तबारक व तआला ने सबसे पहले मदीने, बोलो ना, मदीना मुबारक की मुबारक मिट्टी मंगवाई। नंबर 2 अल्लाह ने जन्नत का मुश्क मंगवाया। नंबर 3 जन्नत का जाफरान मंगवाया। नंबर 4 जन्नत का काफूर मंगवाया। नंबर 5 जन्नत का सुंबुल मंगवाया। नंबर 6 माइन वाली नहर का पानी मंगवाया। नंबर 7 सलसबील वाली नहर का पानी मंगवाया और नंबर 8 रहीक वाली नहर का पानी मंगवाया। अल्लाह ने 8 चीजों को मंगवा कर कहा जिब्राइल अब चले जाओ, मैं अपने हाथों से मेरे मोहम्मद को तैयार करूंगा। कैसे हाथ? कमा यलीक़ु बिजलालिही व शानिही। अल्लाह ने कहा चले जाओ अपने हाथों से मैं मोहम्मद को तैयार करूंगा। हज़रत जिब्राइल गए। बोलो हज़रत जिब्राइल फिर आए। कहा अल्लाह एक बात पूछूं? अल्लाह ने कहा पूछो। कहा अल्लाह बनाएगा तो तू ही। बोलो बनाएगा तो तू ही, लेकिन ये 8 चीजों को कैसे इस्तेमाल करेगा? अल्लाह कैसे इस्तेमाल करेगा? और हज़रत जिब्राइल ने माफी मांगी, अल्लाह अगर तू नाराज ना हो मैं चला जाऊं अल्लाह, लेकिन अगर तू बता दे। अल्लाह ने फरमाया हाँ जिब्राइल मैं तुम्हें बताऊंगा और कयामत तक आने वाली इस नबी की उम्मत को बताऊंगा कि मैंने नबी को कैसे शान और मोहब्बत से तैयार किया है। अब फिर एक मर्तबा बोलो भाई हमारे नबी को कितनी चीजों से तैयार? आवाज आपकी बहुत ठंडी है भाई। हम रबीउल अव्वल में बोले बोले हमारी आवाजें थक जाती है। आप लोग रोज बयान करते हो या कोई घर वर का डर तो नहीं आपको? नहीं, घर में कोई टाइम वाइम तो नहीं दिया? हाफिज गुलाम साहब, मौलाना गुलाम साहब, क्या बोलो ये क्या मजमा क्या है? आप खुद ठंडे इसलिए तो ऐसा नहीं मामला। अरे सब साथ में बोलो ना, अल्लाह ने हमारे नबी को कितनी चीजों से पैदा फरमाया?
کان اب کیسے پیدا فرمائے؟ ایک ایک جملے پہ سبحان اللہ بولا، بولیں گے نا انشاءاللہ؟ یعنی کون کون بولے گا سبحان اللہ؟ اللہ مغفرت کر دے گا، بولو بولیں گے نا انشاءاللہ؟ ہاں، حضرت جبرائیل نے پوچھا اللہ یہ 8 چیزوں کو کیسے استعمال کرے گا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا جبرائیل نمبر 1 میں نے مدینے کی مبارک مٹی کو منگوایا، بولو نمبر 1 مدینے کی مبارک مٹی کو بنوایا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے جبرائیل نمبر 1 میں نے مدینے کی مبارک مٹی کو منگوایا، اس سے میرے پیارے نبی کے مبارک بدن کو تیار کروں گا، بولو سبحان اللہ۔ میرے نبی کا جسد اطہر تیار ہوگا تو مدینے کی مبارک مٹی سے تیار ہوگا، بولو سبحان اللہ۔ نمبر 2 اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا جبرائیل میں نے نمبر 2 جنت کا مشک منگوایا۔ اللہ کہتا میری قسم یہ جنت کا مشک میرے نبی کا لہو مبارک ہوگا، میرے نبی کے بدن مبارک سے جب خون مبارک نکلے گا سارے لوگ اسے خون مبارک سمجھیں گے، حقیقت میں خون نہیں ہوگا بلکہ جنت کا مشک بہ رہا ہوگا۔ سبحان اللہ سبحان کتنی چیزیں ہو گئی؟ سبحان اللہ بولتے جاؤ، کتنی چیزیں ہو گئی؟ اللہ نے فرمایا جبرائیل میں نے نمبر 3 زعفران منگوایا، میرے پیارے پیارے میرے پیارے پیارے نبی کی مبارک رگوں کو تیار کروں گا، ساری دنیا اسے رگے سمجھے گی، حقیقت میں وہ رگے نہیں ہوگی بلکہ میرے نبی کے بدن مبارک میں جو رگے ہوگی وہ جنت کا زعفران ہوگا۔ سبحان اللہ۔ کتنی چیزیں؟ 3۔ اللہ نے فرمایا نمبر 4 میں نے کافور منگوایا، خوشبو والی لکڑی منگوائی، بڑی مضبوط لکڑی منگوائی۔ اللہ نے فرمایا میرے عزت کی قسم، میرے جلال کی قسم، میری بڑائی کی قسم، میرے نبی کے بدن مبارک میں جو ہڈی مبارک ہوگی دنیا والوں کی نظر میں وہ ہڈیاں ہوگی، حقیقت میں وہ جنت کا کافور نظر آئے گا۔ سبحان اللہ سبحان کتنی چیزیں ہو گئی؟ نمبر 5 میں نے جنت کا پودا منگوایا، پیراڈائز، گراس آف پیراڈائز، میں نے جنت کی گھاس منگوائی، میں نے جنت کا پودا منگوایا۔ اللہ فرماتے میرا پیارا نبی ایسا ایسا پیارا نبی ہوگا کہ جس کے چہرے پر داڑھی مبارک کے بال آئیں گے، جس کے سر پر زلفیں مبارک ہوں گے، دنیا کی نظر میں وہ بال مبارک ہوں گے، حقیقت میں وہ بال نہیں ہوں گے بلکہ جنت کا خوشبو والا پودا نظر آئے گا۔ کتنی چیزیں ہو گئی؟ پھر اللہ نے فرمایا 3 نہروں کا پانی منگوایا، معین، بولتے جاؤ نا، بے شک، پھر سلسبیل، پھر رحیق۔ اللہ فرماتے میں نے جنت کی بڑی بڑی 3 نہروں کا پانی منگوایا، اس لیے کہ میرے نبی کے مبارک بدن پر جو پسینہ آئے گا، میرے نبی کے منہ مبارک میں جو تھوک مبارک آئے گا، ارے دیکھنے والوں کو پسینہ نظر آئے گا، ارے دیکھنے والوں کو منہ میں تھوک مبارک نظر آئے گا، وہ پسینہ نہیں ہوگا، وہ تھوک نہیں ہوگا، وہ جنت کی بڑی بڑی 3 نہروں کا پانی ہوگا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ہو گئی نا 8 چیزیں؟ اس سے اللہ نے ہمارے پیارے نبی کو تیار کیا۔ ایک بات پوچھوں آپ کو، معلوم تھا پہلے؟ آپ کو نہیں معلوم تھا؟ موبائل کا سب فنکشن معلوم ہے؟ واٹس ایپ معلوم ہے؟ فیس بک، وائی فائی، آئی فون، موبائل کا کور، ہاں کرو آنکھوں کا غلط استعمال تو موبائل میں، کانوں کا غلط استعمال تو موبائل میں، زبان کا غلط استعمال تو موبائل میں۔ اور میرے پیاروں بڑا عجیب معاملہ، اے نکلیں گے مصطفیٰ کا دامن، بولو نہیں چھوڑیں گے، خواجہ کا دامن نہیں چھوڑیں گے، اور کا دامن۔ ہمارے نبی دنیا میں کیسا ہے وہ تو پتہ نہیں، ہمیں مصطفیٰ کا دامن نہیں چھوڑیں گے۔ تھوڑی تو سمجھ رکھو نا، اپنا دماغ تھوڑا تو چلاؤ نا۔ یہ دیکھو مائک پکڑا، اب بولو قاری صاحب نے مائک چھوڑا، جب بھی بولو نا مصطفیٰ کا دامن نہیں چھوڑیں گے، اس کے لیے پکڑنا ضروری۔ پکڑا مصطفیٰ کا دامن؟ اے بھائی آپ تو ناراض ہو گئے، ابھی تو شروع کیا ہوں، ابھی تو آگے آگے دیکھو ہوتا کیا ہے۔ کھڑے بولو نا، اللہ نے ہمارے نبی کو کتنی چیزوں سے تیار فرمایا؟ آواز نہیں آ رہی، بولو نا کتنی چیزوں سے تیار فرمایا؟ 2 جنت، بولو سبحان اللہ۔ ایک زمین کی جنت، ایک آسمان کی جنت۔ کسی بھی مسلمان کو پوچھو زمین میں جنت کون سی، تو اندر کا دل بولے گا مدینہ مدینہ مدینہ۔
بولو نا بھائی، مدینے سے بڑھ کر کوئی جنت ہوگی؟ ارے کتنا بھی بڑا شرابی، کبابی، جواری، آخری درجے کا ایمان والا اندر تمنا تو کرتا ہوگا موت آوے تو مدینے میں آوے. بولو ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ آپ سب بھی میں بھی، ارے مروں تو کہاں جا کے مروں؟ مدینہ. حضرت عمر تو دعا مانگتے تھے، اللہم ارزقنی شہادۃ فی سبیلک واجعل موتی ببلد رسولک. حضرت عمر ہر نماز کے بعد دعا مانگتے، اللہ یہ عمر موت دینا تو مدینے میں موت عطا فرمانا. آمین بولو آمین. تو زمین کی جنت مدینہ، آسمان کی جنت تو معلوم ہے جو بھی بتایا. زمین کی جنت بولو مدینہ. اب تھوڑی دیر کے لیے سوچنا، اللہ نے ماشاءاللہ آپ کو عقل دی ہے. اللہ نے ہمارے نبی کو کتنی چیزوں سے بنوایا؟ 8. نہیں بولو کتنی چیزوں سے بنایا؟ 8. جس میں نمبر 1 مدینے کی مٹی، نمبر 2 جنت کا مشک، نمبر 3 جنت کا زعفران، نمبر 4 جنت کا کافور، نمبر 5 سنبل، جنت کا سنبل، نمبر 6 معین نہر کا پانی، نمبر 7 سلسبیل نہر کا پانی، نمبر 8 رحیق نہر کا پانی. یہ 8 چیزوں کو سامنے رکھو اور ہمارے نبی کے چہرے انور کو سامنے رکھو. یہ چہرے انور کو سامنے رکھو اور سوچو کہ 8 چیزیں آئی کہ نہیں آئی اس میں. ارے بولو نا 8 چیزیں آئی کہ نہیں آئی؟ بے چہرے میں مٹی آئی، معلوم ہے مدینے کی مبارک مٹی آ گئی. ارے بولو نا مدینے کی مبارک، ارے بولتے جاؤ نا، چہرے میں مدینے کی مبارک مٹی آ گئی. نمبر 2 چہرے میں خون ہوتا ہے تو معلوم ہوا جنت کا مشک بھی آ گیا. بولتے جاؤ نا سبحان اللہ. بھائی چہرے میں خون ہوتا تو جنت کا مشک بھی آ گیا. اچھا چہرے میں رگیں ہوتی ہے تو جنت کا زعفران بھی آ گیا. ارے چہرے میں ہڈیاں ہوتی ہے تو جنت کا کافور بھی آ گیا. ارے چہرے پر بال ہوتے ہیں تو جنت کا سنبل بھی آ گیا. ارے ماتھے پر پسینہ آتا ہے اور منہ میں تھوک ہوتا ہے تو جنت کی 3 نہروں کا پانی بھی آ گیا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ مدینہ بھی نبی کے چہرے پر، بولو مدینہ بھی نبی کے چہرے پر اور باقی جنت بھی نبی کے چہرے پر. آسان الفاظ میں کہہ دو، جس نے نبی کو دیکھا، جس نے نبی کو دیکھا اس نے زمین کی جنت کو بھی دیکھا، آسمان کی جنت کو بھی دیکھا. اسی لیے حضرت ابو ہریرہ صحابی ہے، حضرت ابو ہریرہ، ہمارے نبی ایسا گزرتے تھے نا، حضرت ابو ہریرہ یوں دیکھ رہے ہمارے نبی آئے السلام علیکم، وعلیکم السلام. ہمارے نبی جانے لگے، حضرت ابو ہریرہ ایسے ہو گئے. ہمارے نبی ادھر گئے، حضرت ابو ہریرہ پیچھے مڑ گئے. ارے ہمارے نبی اس طرف گئے تو حضرت ابو ہریرہ ادھر چلے گئے. کسی نے کہا ابو ہریرہ کیا کرتے ہو؟ ارے نبی کو وہاں دیکھا، یہاں دیکھا، یہاں دیکھا، یہاں دیکھا، بار بار کیوں گھومتے ہو؟ حضرت ابو ہریرہ نے کہا اللہ کی قسم نبی کا چہرہ نہیں دیکھتا. آج اللہ نے ابو ہریرہ کو زمین کی جنت بھی بتا دی، آسمان کی جنت بھی بتا دی. سبحان اللہ سبحان تو جنہوں اللہ. نے نبی کے چہرے کو دیکھا اس کو زمین کی جنت بھی مل گئی. زمین کی جنت یعنی مدینہ اور آسمان کی جنت بھی مل گئی. اس لیے کہ ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی، اور مدینہ تو سب کو اچھا لگتا ہے نا، ہمارا ہے نا مدینہ. ہاں بولنا بھائی، جانا ہے نا مدینہ. کس چیز کو جانا؟ ہاتھ اوپر کرے. میں آج بڑی رات ہے، دعا کر لیں گے انشاءاللہ. آپ لوگ آمین بولنا، بولو گے آمین؟ میرے کو اتنی اچھی نظم پڑھنے نہیں آتی ہے، جیسے یہ عبد الرحمن پڑھتا تھا، وہ ماسٹر فاروق پڑھتا تھا، ویسے اس کی بھی میری طرف عمر ہو گئی. اب وہ بھی اوور ٹائم میں چل رہا ہے میرے جیسا. لیکن آپ سب لوگ آمین بولیں گے، آمین بولیں گے انشاءاللہ. ہاں پیاری نظم میرے پیارے دوستو، ایک جملہ سن لو. چمکا دے خدا میری قسمت، بولو چمکا دے خدا میری قسمت. بھائی میں نے کہا نا وہ پاکستان کے حافظ ابو بکر حیدری پڑھتے تھے محمد آ گئے محمد، تو پورا مجمع جھومتا تھا. یہاں تو کوئی جھومنے کوئی تیاری نہیں ہے بھائی. چلو اس کے ساتھ نہیں جھومے، میرے ساتھ تو جھومو ساتھ میں. بولو جھومے، بولو چمکا دے خدا میری قسمت، چمکا دے خدا میری قسمت، چمکا دے خدا میری قسمت، پہنچا دے مدینہ طیبہ میں. سب لوگ مدینہ جاتے ہیں، سب لوگ مدینہ جاتے ہیں، مجھ کو بھی تمنا ہوتی ہے. چمکا دے خدا میری قسمت، پہنچا دے مدینہ طیبہ میں. تو اللہ نے ہمارے نبی کو کتنی چیزوں سے پیدا فرمایا. اب بات آگے بڑھائے نا، آگے بڑھائے. ناراض تو نہیں نا آپ لوگ میرے؟ ابھی میں کچھ بولا ہی کہا کہ نہ بھی بولوں گا.
پہلے یہ 8 باتیں تو سمجھ میں آ گئی، آگے سمجھ میں آ گئی، 8 باتیں آ گئی. اچھا اب کیا ہوا سننا. یہ ربیع الاول مہینہ، بولو کون سا مہینہ؟ ربیع الاول، ربیع بہاروں کا مہینہ. یہ بہار والا مہینہ آیا. دادا عبد المطلب یعنی ہمارے نبی کے کون؟ ابا نہیں، اس لیے کہ ہمارے نبی یتیم پیدا ہوئے. ابا کی بات نہیں کر رہا، ہمارے نبی کے دادا عبد المطلب وہ کعبے کا طواف کر رہے ہیں. کعبہ تو بہت سارے لوگوں نے دیکھا ہوگا، اور اگر نہیں دیکھا ہوگا تو تصویر میں تو دیکھا ہوگا. ارے بولو دیکھا ہوگا نا. بلکہ کتنے لوگوں نے ٹی وی پہ تراویح کی نماز بھی دیکھی ہوگی. ارے بولو دیکھی، ہاں بولتے جاؤ نا. کعبہ. اچھا کعبے سے بڑا کوئی گھر؟ بولو نا کعبے سے بڑا کوئی گھر؟ کیوں؟ اس لیے کہ کعبہ بنانے والا خود اللہ. ارے بولو نا کعبہ بنانے والا خود ہے، اس سے بڑا کوئی گھر؟ اللہ نے فرمایا ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکا وہدی للعالمین. کعبے سے بڑا کوئی گھر؟ چلو میں جو واقعہ بتا رہا ہوں سننا، بہت کام کا واقعہ ہے. ہمارے نبی کے دادا، بولو ہمارے نبی کے، وہ کعبے کا طواف کر رہے ہیں. ارے بولو کعبے کا. بھائی کعبہ تو تھا، بہت پہلے سے تھا، حضرت آدم اور حضرت ابراہیم کے زمانے سے کعبہ تھا. تو دادا عبد المطلب، دیکھو یہ کعبہ ہے، سمجھو یہ کعبہ. اب دادا عبد المطلب طواف کر رہے. بولو دادا عبد المطلب. اس زمانے کا طواف بھی ایسا ہی طواف تھا، جیسا چاہتے تھے ویسا طواف کرتے تھے. کوئی شریعت اور کوئی قانون تو تھا نہیں، کوئی رول ریگولیشن تو تھا نہیں. اب دادا عبد المطلب کعبے کا طواف کر رہے. ایک چکر لگایا، دوسرا چکر لگایا، تیسرا چکر لگایا. اب کون سا چکر؟ جیسا چوتھا چکر لگانے لگے نا، جو کعبہ ہے نا، کعبہ اپنی جگہ سے اٹھا. ارے بولو کعبہ آٹومیٹک اپنی جگہ سے اٹھا اور ایسا نیچے جھکنے لگا، نیچے جھکنے لگا. سچ بتاؤ کوئی بھی ہوئے گھبرا جاوے کہ نہیں گھبرا جاوے؟ دادا عبد المطلب خود فرماتے فزیتو، میں گھبرا گیا، وخفتو، میں ڈر گیا. یہ کیا ہو گیا؟ روز کعبے کا طواف کرتا ہوں، آج کعبے کا طواف کرنے لگا. ارے 3 چکر لگایا کچھ بھی نہیں ہوا، یہ چوتھا چکر لگایا تو کعبہ اٹھنے لگا اور نیچے. تو دادا عبد المطلب گھبرا گئے، پیچھے ہٹے. ارے بھائی کوئی بھی پیچھے ہٹے. آپ کو معلوم ہے پیچھے مقام ابراہیم، آپ لوگ گئے ہوں گے تو دیکھا ہوگا کانچ کا ایک شیشہ ہے جس میں 2 قدم کے نشان ہیں، 2 پاؤں کے نشان ہیں. اس کو کیا بولتے ہیں؟ مقام ابراہیم. دادا عبد المطلب پیچھے آ گئے، مقام ابراہیم کے پاس آئے. جیسا پیچھے آئے دیکھا مقام ابراہیم بھی اٹھا اور وہ بھی نیچے جھکنے لگا. اب آگے دیکھو تو کعبہ جھکتا. بولو آگے دیکھو تو کعبہ جھکتا، پیچھے دیکھو تو مقام دادا عبد المطلب حیران ہو گئے. ارے بتاؤ نا کوئی بھی حیران ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ بھائی ہم لوگ ابھی کہاں بیٹھے؟ پیپوزرا میں. اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، یہ جو عمارت آپ کو نظر آتی ہے یہ اگر ایسی اٹھے تو ابھی کیا کرو گے آپ لوگ؟ نہیں بولو نا کیا کرو گے؟ بھاگو گے نا؟ سب بھاگیں گے. مولانا غلام بھی بھاگے گا. اور اس کو کوئی کہے گا قاری احمد علی کا بیان چل رہا، تیل لینے کا عمارت گرے گی تو کہاں قاری احمد علی بچانے آئے گا؟ سب بھاگیں گے. ارے بھائی یہ پیپودرا کی عمارت گرے تو ہمارے ہوش حواس اڑ جاوے. تو دادا عبد المطلب کعبے کا طواف کر رہے، کعبہ اپنی جگہ سے اٹھے، جھکنے لگے، پیچھے آئے، مقام ابراہیم اٹھے، جھکنے لگے. دادا عبد المطلب جو گھبرائے اور گھبرائے ہوئے دوڑے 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 سیدھے گھر گئے. اب گھر تھا، گھر کا دروازہ بند تھا. زور زور سے دروازہ کھٹکھٹاوے، امینہ امینہ دروازہ کھولو، امینہ امینہ. امینہ کون؟ ہمارے نبی کی ماں، وہ گھر میں تھی. امینہ دروازہ کھولو، امینہ دروازہ کھولو. بی بی امینہ نے دروازہ کھولا. دادا عبد المطلب وہیں بیٹھ گئے، اندر بھی نہیں گئے. جیسے گھر کی جو سیڑھی ہوتی ہے نا، گھر کی چوکھٹ پہ بیٹھ گئے اور کہا امینہ امینہ آج غضب ہو گیا، آج غضب ہو گیا. وہ کعبہ جھک رہا ہے، وہ کعبہ اٹھ رہا ہے اور جھک رہا ہے، اور مقام ابراہیم بھی اٹھ کے جھک رہا ہے. امینہ پانی پلا دے، امینہ پانی پلا دے، بہت عجب ہو گیا. امینہ گئی. بولو امینہ گئی. کیا لینے کے لیے گئی؟ پانی لے کر آئی. تو دادا عبد المطلب کہنے لگے امینہ یہ گھر میں خوشبو کیوں آ رہی ہے؟ یہ گھر میں اتنی خوشبو کیوں آ رہی ہے؟ اس لیے کہ یہ خوشبو باہر تک جا رہی ہے. ہمارے گھر میں تو مشک بھی نہیں ہے، ہمارے گھر میں تو عنبر بھی نہیں ہے، ہمارے گھر میں تو کوئی خوشبو ہی نہیں ہے. یہ گھر میں خوشبو کہاں سے آ رہی ہے؟
आमीना ने कहा पहले आप पानी तो पियो, पानी पी लिए ना, उसके बाद कहा जो 9 महीने तक मेरे पेट में बच्चा था ना, थोड़ी देर पहले वो बाहर आ चुका है। बोलो सुभान अल्लाह। थोड़ी देर पहले वो बाहर आया है। और आमीना खुद कहती है माँ माँ होती है, कहा वो जो काबा झुका इसी बच्चे की वजह से झुका है, वो मकाम इब्राहिम झुका इसी बच्चे की वजह से झुका है। और ये जो घर में खुशबुएं आ रही है, अल्लाह की कसम कोई खुशबू नहीं है, बच्चा आया है, पूरे मक्के की गलियों में खुशबुएं महक रही है। बोलो सुभान अल्लाह। अब दादा, भाई दादा तो दादा होते ना। हाँ, एक बात समझ गया आमीना एक बात समझ गया मैं। आमीना ने कहा क्या बात समझ गए? कहा फहिम तो कुल्ला ज़ालिका, एक बात नहीं सब समझ गया। अरे आमीना ने कहा दादा अब्दुल मुत्तलिब आप क्या समझे? कहा मैं समझ गया, ये बच्चा जो आया है इसकी शान इतनी ऊंची है कि काबे से भी ज्यादा अल्लाह ने इसकी शान को बढ़ाया है, इसीलिए तो काबा झुका। मकाम इब्राहिम से ज्यादा इस बच्चे की शान है। और एक जुमला दादा अब्दुल मुत्तलिब ने कहा जो दिल में उतारने के काबिल है। सारी दुनिया खुशबू को ढूंढती है, ये जो बच्चा आया है खुशबू ढूंढ ढूंढ के इस बच्चे के पास आ रही है। बोलो सुभान अल्लाह, बोलो ना सुभान अल्लाह। अब दादा अब्दुल मुत्तलिब वहीं खड़े, बोलो घर के बाहर, और क्या कहते मालूम? आमीना कौन? हमारे नबी की वालिदा मोहतरमा बीबी आमीना। तो दादा अब्दुल मुत्तलिब ने कहा आमीना ए बच्चे का नाम मैं रखूंगा। बोलो ना दादा हूं, दादा ग्रैंड फादर। अच्छा बताओ ना हमारे नबी के अब्बा थे? नहीं, यतीम पैदा हुए। अरे बोलो हमारे नबी कैसे पैदा हुए? यतीम, अब्बा का साया सर पे नहीं था। कुरान पाक ने फरमाया, पढ़ो ना आपको भी याद होगा, अलम यजिदका यतीमा फावा व वजदका अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे नबी को यतीम पैदा फरमाया। दादा अब्दुल मुत्तलिब क्या बोलते हैं? काबा झुका, मकाम इब्राहिम झुका और घर में खुशबू आई, बच्चे का नाम मैं रखूंगा। बोलो ना भाई, हक है कि नहीं रखने का? दादा हूं ना, ग्रैंड फादर, नाम मैं रखूंगा। तो सामने कौन थी बीबी? रोने लगी। दादा समझ गए, कहा रो मत, तू माँ है ना और इस बच्चे के अब्बा तो है नहीं, नाम मैं भी रखूंगा तू भी रख लेना, 2 नाम रखेंगे। अरे बोलो ना कितने नाम रखेंगे? 2 नाम रखेंगे। हमारे यहाँ भी चलते 2-2 नाम। असली नाम तो याद नहीं रहता, मुन्ना चुन्ना टुन्नू चलते रहते हैं हमारे यहाँ। अजीब अजीब नाम होते हैं, और मुन्ना को बुलाना, और चुन्नू को बुलाना, और टुन्नू को बुलाना, और कितने लोग तो ऐसे ऐसे नाम, और लल्लू को बुलाना, ऐसे ऐसे नाम होते हैं हमारे यहाँ। इस्लाम वाले मुसलमानों ने प्यारे प्यारे नामों को बिगाड़ के खत्म कर दिया। तो दादा अब्दुल मुत्तलिब ने कहा बच्चा आया है, बहुत प्यारा बच्चा है, काबे से भी ऊंचा है, बोलो सुभान अल्लाह, मकाम इब्राहिम से भी ऊंची शान वाला, बोलो सुभान अल्लाह। इसलिए नाम बोलो कौन रखेंगे? दादा ने कहा मैं रखूं। तो बीबी आमीना रोने लगी। तो दादा ने कहा कोई बात नहीं, 2 नाम रखेंगे, एक मेरा और एक। तो बीबी आमीना और रोने लगी। अरे दादा ने कहा 2 नाम रखेंगे ना, एक नाम दादा की तरफ से होगा, एक नाम माँ की तरफ से होगा, अब रोने की क्या जरूरत है? बीबी आमीना आगे बढ़ी, कहा दादा अब्दुल मुत्तलिब माफ कर देना, नाम रखने की आपको जरूरत नहीं है। दादा ने कहा मैं दादा हूं? कहा नहीं, नाम रखने की आपको जरूरत नहीं और मुझे भी जरूरत नहीं। जब ये बच्चा दुनिया में आए, अल्लाह ने 7 नाम आसमान से भेज दिए हैं और अल्लाह ने ये आवाज दी है कोई नाम नहीं रखना, मुस्तफा मेरा है। जब जाते मुस्तफा मेरी है तो नाम मुस्तफा भी मेरा ही होगा। कितने नाम अल्लाह ने भेज दिए? कितने नाम अल्लाह ने भेजे? जब हमारे नबी पैदा हुए कितने नाम अल्लाह ने भेजे? बोलो ना कौन से नाम? नहीं नाम बताओ ना। नहीं मालूम? अपने इंडिया में क्रिकेटर कितने खेलते? नाम मालूम ना?
इंडिया के क्रिकेटरों के नाम मालूम, वो पिक्चर में वो टीवी सीरियल पे कौन आता उसका नाम मालूम, कौन आती उसका नाम मालूम, अरे ये अपना ये पिक्चर में कौन हीरो हीरोइन उनके नाम मालूम है, अरे फुटबॉल वाले के नाम मालूम है, अरे क्रिकेट खेलते वो श्रीलंका वाला, वो वेस्ट इंडीज वाला, जहां अपने को कभी जाना नहीं है, श्रीलंका कौन जाने वाला, वेस्ट इंडीज कौन जाने वाला, केनिया कौन जाने वाला, उनके नाम हमको मालूम है, जो न दुनिया में काम आएंगे न आखिरत में काम आएंगे। काश मेरे जवानों, रबीउल अव्वल महीना है, प्यारे नबी की विलादत हुई, पैदा हुए, बासआदत हुई, उस वक्त जो अल्लाह ने 7 नाम दिए, काश वही हमको याद हो जाते हैं। मैं बताऊंगा नाम, आप लोग उंगली पर गिनोगे इंशाअल्लाह, नहीं बोलो ना, गिनोगे इंशाअल्लाह। पहला नाम आप लोग उंगली पर गिनते जाना। अल्लाह ने फरमाया, हाँ बीबी आमीना फरमाती है, अल्लाह ने पैदा किया इस बच्चे को, अल्लाह ने 7 नाम दे दिए। कौन से नाम दे दिए? इस्मुहु फिस्समाई महमूद। बोलो ना पहला नाम महमूद, अरे आखिरी जुमला बोलते जाओ ना, पहला नाम महमूद। इस्मुहु फिस्समाई महमूद व फित्तौराति मुअय्यद व फिज़्ज़बूरि अल-हादी व फिल इंजील अहमद व फिल कुरआन ताहा व यासीन व मुहम्मद सल्लल्लाहु। अल्लाह ने क्या क्या नाम बताए मालूम? अल्लाह ने कहा इस बच्चे का पहला नाम, सब साथ में बोलेंगे, इस बच्चे का पहला नाम महमूद होगा। बोलो सल्लल्लाहु। इस बच्चे का दूसरा नाम मुअय्यद होगा। मुअय्यद के माने आते हैं जिसके साथ खुदा की मदद हो। बोलो जिसके साथ अल्लाह की मदद हो। तीसरा नाम अल-हादी, सीधा रास्ता बताने वाला। बोलो सुभान अल्लाह। अल-हादी, सीधा रास्ता। चौथा नाम अहमद, बोलो चौथा नाम महमूद, मुअय्यद, अल-हादी, अहमद। और अल्लाह ने कहा अभी तो ये बच्चा मुबारक है, आगे चलकर नबी बनेंगे, हम इनको कुरान देंगे, कुरान में इनका नाम कहीं ताहा होगा, कहीं यासीन होगा, कहीं मोहम्मद होगा। बोलो सुभान अल्लाह। अब हो गए ना 7 नाम, बोलते जाओ ना। नंबर 1 महमूद, नंबर 2 मुअय्यद, नंबर 3 अल-हादी, नंबर 4 अहमद, नंबर 5 ताहा, नंबर 6 यासीन और नंबर 7 मोहम्मद सल्लल्लाहु। चलो अब नाम भी मिल गए। काबा भी, बोलो काबा झुक गया। मकाम इब्राहिम, घर में खुशबुएं, और अल्लाह ने कितने नाम दे दिए? दादा अब्दुल मुत्तलिब कहां खड़े थे अभी तक? दरवाजे पर। अब जब 7 नाम मिल गए ना, तो दादा अब्दुल मुत्तलिब क्या कहते? बीबी आमीना जरा हटो तो सही, अंदर जाकर देखो तो सही, बच्चा कितना प्यारा है, जिसकी शान में काबा भी झुक गया, जिसके 7 नाम अल्लाह ने आसमान से दिए, जिसकी वजह से घर में खुशबू आई, जिसकी वजह से मकाम इब्राहिम झुकने लगा। सुनना दादा अब्दुल मुत्तलिब घर में गए। अब भाई कोई भी अपने घर में जाएगा तो आराम से ही जाएगा, भाई ये तो दादा अब्दुल मुत्तलिब का घर है। दरवाजा खुला था, बीबी आमीना हट गई, दादा अब्दुल मुत्तलिब चले, 1 कदम 2 कदम 3 कदम, अचानक एक लंबा इंसान सामने खड़ा हो गया, एक लंबा चौड़ा इंसान। तो दादा अब्दुल मुत्तलिब, मेरे घर में कौन आ गया? भाई ऐसा कैसा मेरे घर में कोई आ जावे? तो आने वाले ने कहा अना मलकुम मिनल मलाइका, मैं कोई इंसान नहीं, फरिश्तों में से एक फरिश्ता आया हूं। तो दादा अब्दुल मुत्तलिब ने कहा आए होंगे सब अजूबे अजूबे हो रहे, ये भी एक अजूबा होगा। भाई काबा झुकने लगा, मकाम इब्राहिम झुकने लगा, घर में खुशबू आने लगी, 7 नाम अल्लाह ने आसमान से दे दिए। अब तू फरिश्ता आ गया तो कोई ताज्जुब की बात नहीं, लेकिन दादा अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, फरिश्ते से कहा जरा तुम भी हटो, मैं बच्चे को देखना चाहता हूं। फरिश्ते ने कहा नहीं, अल्लाह का भी ऑर्डर नहीं आया है। बोलो अल्लाह का भी हुक्म। तो दादा अब्दुल मुत्तलिब ने कहा मैं दादा, ये मेरा घर है, मैं दादा हूं और मुझे बच्चे को देखने का हक नहीं, मेरे तो पोते हुए, मेरे को देखने का हक नहीं। फरिश्ते ने कहा अल्लाह की कसम आगे कदम मत बढ़ाना, अल्लाह ने मना किया है, जब तक आसमान के तमाम फरिश्ते नहीं आएंगे और आकर इस बच्चे की पेशानी को नहीं चूमेंगे। फरिश्ते आएंगे, बच्चे की पेशानी को चूमेंगे, चले जाएंगे, फिर इंसान को अंदर आने की इजाजत मिलेगी। हे मेरे प्यारो, ये वाक्य आपको मालूम था? तो फिर रबीउल अव्वल में क्या मालूम है आपको? खाना, हाँ?
چلو پوائنٹ پہ آ جاوے ہم لوگ، پوائنٹ پہ آ جاوے. ہمارے نبی دنیا میں آ گئے. بولو دنیا میں، جیسے یہ بچہ کہتا تھا نا محمد آ گئے، بولو محمد آ گئے. اب سننا بھائی، اب تو خوشبو پھیلنے لگی مکے میں، سارے مکے کی عورتیں جمع ہو رہی ہیں، مکے کے بچے جمع ہو رہے ہیں، مکے کے مرد جمع، صاحب دادا عبد المطلب کا گھر پھینکے. ارے دادا عبد المطلب کہتے میں نے تو کسی کو خبر بھی نہیں دی کہ میرے یہاں پوتا ہوا، تم سب کو کیسے پتا چلا؟ ارے عورتیں اور مرد کہتے خبر دینے کی ضرورت نہیں ہے، خوشبو ڈھونڈ ڈھونڈ کے ہم یہاں پہ آ رہے ہیں. بھائی خوشبو اتنی آ رہی ہے، کہاں سے آ رہی ہے؟ ڈھونڈتے ڈھونڈتے یہاں پر آ گئے. تو اتنے میں تو ہمارے نبی کی پھوپھی آئی. بولو ہمارے نبی کی پھوپھی، نام صفیہ، بولو نام آئی، اور سیدھے آ کے ہمارے نبی کو اٹھانے لگی. سب عورتوں نے کہا بچہ پیدا ہوا نہلانے تو لے جاؤ. بھائی بچہ پیدا ہوتا ہے تو نہلانے لے جاتا ہے. کہا بچہ پیدا ہوا نہلانے تو لے جاؤ، میں تو پھوپھی ہوں، پھوپھی میرے کو تو حق ہے. یہ کہہ کر پھوپھی نے ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو گود میں اٹھایا کہ بچہ پیدا ہوا نہلانے تو لے جاؤ. جیسے حضرت صفیہ نے اٹھایا، ارے نبی کی پھوپھی صفیہ نے اٹھایا، غیب سے اللہ کی آواز آئی، صفیہ رکھ دے رکھ دے، نہلانے کی ضرورت نہیں ہے. جنت کے نہروں سے نہلا کر بھیجا ہے، جنت کے پانی سے نہلا کر بھیجا ہے. اب قسم کھا کر بولو ہمارے نبی سے بڑھ کر، بولو نا ساتھ میں بولو نا، ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی، اور ہم کو وہ نبی پسند ہے. بھائی میرے کو 3 باتیں کرنا ہے، پہلی بات کر رہا ہوں، ہاں بول دو نا، نبی پسند ہے تو ہاں بولو، کس کس کو پسند ہے؟ اور پسند ہونا بھی یعنی ضروری ہے. ارے پیپودرا والوں فتوا سنو، کوئی مفتی سناوے نہ سناوے، یہ مفتی سناؤں گا. نماز پڑھنا، نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، مالداروں کے لیے سال میں 1 مرتبہ زکات دینا فرض، حج بیت اللہ زندگی میں 1 مرتبہ امیروں کے لیے کرنا، نبی کی محبت کرنا فرض. جس طرح نماز فرض ہے، بولو جس طرح نماز فرض ہے، اسی طرح نبی سے محبت کرنا بھی. اگر کوئی نماز چھوڑے تو فاسق کے گنہگار ہے، کوئی نبی سے محبت چھوڑے تو فاسق اور گنہگار ہے. کوئی نماز کا انکار کرے کہ میں نماز نہیں پڑھتا، مانتا بھی نہیں، کوئی نبی کی محبت کا انکار کرے، نماز کا انکار کرنے والا ایمان سے نکل جاتا ہے، نبی کی محبت کا انکار کرنے والا بھی ایمان سے نکل جاتا ہے. بولو بھائی اگر نماز پڑھنا فرض ہے تو نبی سے محبت کرنا بھی کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے؟ اور کیوں کرنا چاہیے؟ معلوم ضروری فرض ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی نہیں. بولو نا ہمارے نبی سے بڑھ کر. آپ لوگ تھک گئے؟ یعنی تھک گئے؟ بہت اچھی بات بولنے جا رہا ہوں. ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی. کون کون میرا ساتھ دے گا؟ ہاتھ اوپر کرے، ہاتھ اوپر کرے. آپ لوگ میرا ساتھ دینا، بہت اچھی بات پر ہم جائیں گے. ساتھ میں بولو نا ہمارے آقا سے بڑھ کر کوئی آقا نہیں. ساتھ میں بولو نا ہمارے آقا سے بڑھ کر کوئی آقا نہیں، ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی نہیں، ہمارے پیغمبر سے بڑھ کر کوئی پیغمبر. اب سب سبحان اللہ بولا، بولو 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 سبحان. میرے ایک ایک جملے پر سبحان اللہ بولا. ہمارا نبی وہ نبی، پیچھے والے نہیں بول رہے، ہمارا نبی وہ نبی، اللہ کی قسم ہمارا نبی وہ نبی، انگلی مبارک سے اشارہ کرے چاند کے 2 ٹکڑے ہو جائے. صحیح ہے غلط؟ نہیں بولتے جو صحیح ہے غلط ہے. اس لیے کہ اپن بھی پکچر دیکھنے جاتے اپنے کو کیا الو بناتے. بھائی میرے کو ایک ملا، آ گئے زبیر بھائی بیٹھے، حافظ صاحب میرے کو ایک ملا، میرے کو کہتا ہے قاری صاحب ایک پکچر ریلیز ہوئی. میں نے کہا تمہیں کیا کروں؟ کہا چلو نا. میں نے کہا لیکن کیوں چلے؟ کہا 100 کروڑ کمائی. میں نے کہا تیرے باپ کو کتنا ملا؟ تو کہتا تم مولانا لوگ ایسے ہی، تمہارے دماغ بہت چھوٹے ہوتے کر کے غصے میں جانے لگا. میں نے کہا ادھر پکچر جانے کا ہے. میں نے کہا چل، لیکن پہلے میرے کو بتا تو صحیح اس میں ہوتا کیا ہے. قاری صاحب اتنا فارم میں آ گیا وہ، کیونکہ میں سٹوری سننے کو تیار ہوا، جو دنیا کو سنا تھا سننے کے لیے بیٹھا. میں نے کہا میرے کو بتا تو صحیح وہ پکچر کی سٹوری کیسے. اس نے جو میرے کو پکچر کی سٹوری بتائی، میں آپ کو کیا بتاؤں، آپ کو تو پہلے سے معلوم ہوگی. اس نے سٹوری بتائی، کہا ہیرو جو ہے نا ہیرو، اس کو چاروں طرف سے دشمنوں نے گھیر لیا، پھر
میں نے کہا اور کہا کہ سب نے بندوقیں چلائے تھا تھا تھا. تو میں نے یوں سر پہ ہاتھ رکھا, بیچارہ مر گیا ہوگا. کہا یہی تو قاری صاحب مرا نہیں. میں نے کہا چاروں طرف سے بندوق چلی اور مرا نہیں. تو کہا نہیں, یہاں سے گولی آوے تو ادھر ہو جائے, ادھر سے گولی آوے تو ادھر ہو جائے. ارے میں نے کہا دونوں طرف سے آوے تو نیچے ہو جاوے. میں نے کہا اور نیچے سے گولی آوے تو کیا, پائپ کے اندر چلے جاوے. پھر میں نے کہا پھر کیا ہوگا, اس لیے میرا تو موڈ خراب ہو گیا. میں نے کہا پھر کیا ہوا, کہا وہ تو بھول سے ایک دشمن کی بندوق گر گئی اور وہ آ گئی ہیرو کے ہاتھ میں. پھر کیا تھا, کہا بھی اس نے لیا, تھار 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 تھار, سب مر گئے. میں نے اس کو کیا کہا, معلوم, ادھر ادھر آیا, چھوٹا تھا, یہ بوچی پہ جو دیا. میں نے کہا آج تک تیرے کو پاؤلی سمجھتا, آج سمجھ پڑی تو پاؤلا ہے. میں نے کہا اس نے گولی چلایا تو سب مر گئے, نہیں وہ سب پاگل تھے جو گولی چلاتے تھے. تو میرے کو کہتا ہے قاری صاحب یہ تو کچھ بھی نہیں, وہ ہیرو جو ہے نا, ہیرو 14 مالے کی بلڈنگ سے کودا بھی. میں نے کہا پھر کود کے مرا, کہا نہیں کودا اور پھر دوڑا. تو میں نے کیا کہا, چل تو پہلے مالے سے کود. اب آیا برابر, اب بولتے نا اونٹ آیا پہاڑ کے نیچے. میں نے کہا پہلے مالے سے تو کود. تو میرے کو کہتا ہے وہ تو پاؤں ٹوٹے گا, ہاتھ ٹوٹے گا, کیا ہوئے گا. میں نے کہا اس کا 14 مالے سے نہیں ہوا. تو کہا وہ تو ایسا ہی پردے پہ ڈھونگ کرتا. میں نے کہا واہ بھائی واہ, جو ڈھونگ کرتا اس کے بال تیرے کو پسند آ گئے, جو ڈھونگ کرتا ہے اس کا چہرہ تیرے کو پسند آ گیا, جو ڈھونگ کرتا ہے اس کے کپڑے تیرے کو پسند آ گئے. ارے جو ڈھونگ کرتا ہے اس کا ڈائلگ تیرے کو یاد ہو گیا. ارے جو ڈھونگ کرتا ہے اس کے لیے 3 گھنٹے تو نے تھیٹر میں بگاڑے. ارے جو ڈھونگ کرتا ہے اس کے لیے تو نے پیسے بگاڑے. اور ہمارے نبی سچوں کے سچے تھے, ان کا طریقہ نہیں پسند آیا. ہمارے نبی نے جو کمال بتایا, کوئی مائیکلال ہوئے جو ایسا کمال بتاوے کہ انگلی مبارک سے اشارہ کرے اور چاند کے 2 ٹکڑے ہو جاوے. بولو کیا کہ نہیں کیا, ساتھ میں بولو نا سبحان اللہ, بولو نا سبحان اللہ. ہمارا نبی وہ نبی, بولو نا ہمارا نبی وہ نبی, انگلی مبارک سے اشارہ کرے, پھر اشارہ کرے, پھر اشارہ کرے, 3 مرتبہ ہمارے نبی اشارہ کرے. ڈوبا ہوا سورج بھی محمد کے اشارے پر واپس آ جائے. ہمارا نبی وہ نبی مکہ کے جنگلوں میں چلے, مکہ کے صحرا میں چلے, ہر درخت ہر پتھر آپ کو سلام کرنے پر مجبور ہو جائے. السلام علیکہ یا رسول اللہ, السلام علیکہ یا نبی اللہ. ہمارا نبی وہ نبی انگلی مبارک زمین پہ رکھے, انگلی مبارک زمین پہ رکھے, ہر انگلی مبارک سے پانی کا چشمہ بہنا شروع ہو جائے. بولو ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی. بس اب میری پہلی بات, وہ نبی سے ہم محبت کرتے, ایسا ٹھنڈا مت بیٹھو نا, کرتے تو ہاں بولو, کرتے, سچی محبت کرتے, ایک دم سچی محبت کرتے. بولو نا نبی سے محبت کرتے ہیں. اگر ہم نبی سے محبت کرتے ہیں تو میرا پہلا سوال, پہلی بات, نبی سے محبت کرنا فرض ہے. بولو نبی سے محبت کرنا. بلکہ آپ میرے کو ٹائم دو, میں ایک چیز اور بولوں, ایک چیز بولوں. اس کے بچے کو دیکھتا ہوں تو میرے کو یہ بولنے کا بہت اچھا لگتا ہے. میرے کو خالی پورا پیپودر ایک بار بول دے نا تو میرا کام ہو جائے گا. سب سے اچھی زبان کون سی؟ زور سے بولیں گے اور دل سے بولیں گے. سب سے اچھی زبان کون سی؟ ہاں, کہ ہماری پیپودرا کی زبان. سب سے اچھی زبان کون سی؟ عربی. عربی شروع کہاں سے ہوتی ہے؟ الف. ختم کس پہ ہوتی؟ ارے بچپن میں وہ تختی لے کے جاتے تھے کہ نہیں آپ لوگ, وہ تختی میں کہاں سے شروع ہوتی تھی زبان؟ الف. ختم کس پہ ہوتی؟ یا. اب میں قسم کھا کر بولتا ہوں, الف سے یا تک چلے جاؤ, ہر حرف میں ہمارے نبی کا نام چھپا ہے. بولو بولو, ہر حرف میں ہمارے نبی کا نام. کیوں؟ اللہ بتانا چاہتا ہے, عربی زبان ہے. بولو اللہ بتانا چاہتا ہے, عربی زبان ہے. عربی زبان کے اوپر کوئی زبان, ہر حرف میں مصطفیٰ کے نام کو رکھ کر اللہ نے بتا دیا اگر عربی زبان کے اوپر کوئی زبان نہیں ہے تو مصطفیٰ کے اوپر بھی کوئی مصطفیٰ نہیں ہے. سنیں گے آپ لوگ؟ سنیں گے تو میں بتاؤں, تھکے ہو تو جانے دو. سنیں گے آپ لوگ؟ الف. الف الف آتا ہے نا, الف سے یا تک آتا ہے آپ کو. بولو الف. آگے.
با تا تھا جیم ہا کھا دال دال را دا سین شین صاد ضاد طا ضا عین غین فا قاف کاف لام میم نون واو ہا حمزہ یا. صحیح نا؟ آپ کے ساتھ پڑھتا تو فجر ہو جاتی ہے آپ پہ. ارے بولو نا الف سے ہر حرف میں نبی کا نام. چلو آ جاؤ مثال. آپ لوگوں کو پورا نہیں سننا تو کوئی بات نہیں, نہیں سننا آپ کو پورا سننا ہے تو بولو نا الف سے ہمارے نبی کا نام احمد. بولو الف سے احمد. پھر بولو الف سے. قرآن کریم میں فرمایا وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ احمد. بولو الف سے ہمارے نبی کا نام. چلو اس کے بعد با سے ہمارے نبی کا نام بشیر. بولو با سے ہمارے نبی کا نام اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ بِالْحَقِّ بَشِيرًا وَنَذِيرًا. چلیں گے کہاں تک چلنے چلیں یا مولانا شروع کریں. سب تیار ہونا, پھر وصولی کرو تو ناراض مت ہونا. سبحان اللہ تو بولو گے نا. الف سے لے کے کہاں تک جانا ہے ہم کو؟ یا بولو الف سے ہمارے نبی کا نام. اب تو معلوم ہو گیا. بولو نا الف سے ہمارے نبی کا نام احمد ہو گیا. با سے نبی کا نام بشیر ہو گیا. تا سے نبی کا نام تنویر ہو گیا. سا سے نبی کا نام ثاقب ہو گیا. جیم سے نبی کا نام جمیل ہو گیا. ہا سے نبی کا نام حبیب ہو گیا. خا سے نبی کا نام خاشع ہو گیا. دال سے نبی کا نام داعی ہو گیا. زال سے نبی کا نام ذکی ہو گیا. را سے نبی کا نام رسول عربی ہو گیا. زا سے نبی کا نام زائر بیت اللہ ہو گیا. سین سے نبی کا نام سراج ہو گیا. شین سے نبی کا نام شافع ہو گیا. صاد سے نبی کا نام صفی اللہ ہو گیا. واد سے نبی کا نام ضامن ہو گیا. تو سے نبی کا نام طاہر ہو گیا. زو سے نبی کا نام ظاہر ہو گیا. عین سے نبی کا نام عبداللہ ہو گیا. غین سے نبی کا نام غیور ہو گیا. فا سے نبی کا نام فاتح ہو گیا. قاف سے نبی کا نام قاسم ہو گیا. کاف سے نبی کا نام کامل ہو گیا. لام سے نبی کا نام لئیق ہو گیا. میم سے نبی کا نام محمد ہو گیا. نون سے نبی کا نام نذیر ہو گیا. واو سے نبی کا نام والی ہو گیا. ہا سے نبی کا نام ہادی ہو گیا. حمزہ سے نبی کا نام امین ہو گیا. رہ گئی یا سے نبی کا نام یاسین ہو گیا. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر. قاری احمد علی صاحب زندہ باد. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. سنا آپ نے الف سے لے کے کہاں تک؟ آپ کا موڈ ہے کوئی ٹینشن وینشن تو بیوی کا ڈر ور؟ لیکن میں آ رہا ہوں ابھی توا گرم کر کے سیدھے روٹی پکانے آ رہا ہوں بھائی. بیوی کا ڈر ور تو اپنا فاروق بھائی ایک بات سنو. تم کینیڈا میں سنا نا شادی شدہ جتنے ہوتے ہیں نا بہت ڈرے ہوتے ہیں نا. حافظ غلام ہیں کر کے ہنس کے بات اڑا دیا تم نے. شادی شدہ جو ہوتے ہیں نا, ایک مرتبہ بیچارہ کوئی شادی شدہ ہوگا بیوی سے خوب لڑا. لڑائی ہوتی ہے آپ لوگوں کی بیوی سے؟ نہیں, آپ تو فرشتے پیدا ہوئے بھائی. کوئی ہوگا بیوی سے خوب لڑا وڑا ہوگا. اب رات کو سویا, اب بیوی کا چہرہ ادھر اور اس کا چہرہ ادھر. ایک مشرق میں نے ایک مولی عثمان صحیح نا, ہاں بولتے ہیں بھی, ہاں وہ جھگڑا ہوا بھائی. اب رات کو سویا نا تو خواب میں فرشتہ آیا. فرشتہ آ کے کہتا ہے مانگ, کیا منت مانگتا ہے, مانگ کیا منت مانگتا ہے. اب یہ تو بیوی سے لڑا تھا اور فرشتے کو خواب میں دیکھا تو کہا میری منت پوری کرو گے؟ فرشتے نے کہا مانگ کیا مانگتا ہے. کہا میں کنوارا ہو جاؤں. میں فرشتے نے تھاڑ ایک تماچا مارا. نالائق کمبخت, منت مانگنے کو کہا, جنت مانگنے کو نہیں کہا. موئن سنا نا بیوی کو پھر گھر میں رکھے گی تیرے کو. یہ کھولوڑ سا ہے, اتنا ڈرتا ہے بیوی سے, تیری وجہ سے پورے پپودرا میں اثر پڑ رہا ہے بھائی. وہ فکر مت کر, تیرا نام لے کے توا گرم کر رہا ہوں میں ابھی. بھائی میں نے آپ کو عربی میں سنایا, کہاں سے الف سے لے کے, آپ بولو تو اردو میں بھی سنا دوں, کیونکہ الف عربی میں سنا, آپ کو ترجمہ معلوم نہیں تھا اس لیے آپ لوگ صرف میرا منہ دیکھ رہے تھے. اب اردو میں سناؤں گا تو ایک ایک چیز پہ سبحان اللہ بولو گے. ارے بولو گے نہیں انشاءاللہ. شروع کہاں سے کریں گے؟
अलीफ से खत्म किस पे करेंगे? या हर हर्फ को पूछो, अरे ये अरबी हर्फ है ना, अरबी हर्फ अलीफ बा ता सा जीम या अलीफ बे ते से जिन जो भी आपने पढ़ा हो, इसको पूछो तू क्या कहना चाहता है। हर हर्फ बोलेगा। अलीफ ने कहा अल्लाह का रसूल आ रहा है, बोलो सुभान अल्लाह। अलीफ ने कहा अल्लाह का रसूल आ रहा है। बा ने कहा बानी इस्लाम आ रहा है। ता ने कहा ताजदारे मदीना आ रहा है। तो सा ने कहा सरवत वाला इमाम आ रहा है। जीम ने कहा जलीलुल कद्र पैगंबर आ रहा है। तो हा ने कहा हबीब खुदा आ रहा है। दाल ने कहा दाल ने कहा सुनना, दाल ने कहा दो जहां का दुल्हा आ रहा है। दाल ने कहा दो जहां का दुल्हा आ रहा है। तो जाल ने कहा जिक्र करने वाला जाकिर आ रहा है। रा ने कहा रहमतुल लिल आलमीन आ रहा है। तो जा ने कहा जमाने का इमाम आ रहा है। सीन ने कहा साफी कौसर आ रहा है। तो शीन ने कहा शाफी महशर आ रहा है। स्वाद ने कहा सबर करने वाला साबिर आ रहा है। तो ज़ाद ने कहा ज़ईफों का सहारा आ रहा है। तो ने कहा ताहिरो मुताहिर आ रहा है। तो ज़ा ने कहा जुल्म का मिटाने वाला आ रहा है। आइन ने कहा अरब का ताजदार आ रहा है। तो गईब ने कहा गरीबों की मंजिल आ रहा है। गईब ने कहा गरीबों की मंजिल आ रहा है। तो फा ने कहा फकीरों का मावा आ रहा है। काफ ने कहा काफ ने कहा कुरैशी आ रहा है। तो छोटे काफ ने कहा कमली वाला आ रहा है। कमली वाला आ रहा है। लाम ने कहा लौलाक का मुखातब आ रहा है। तो मीम ने कहा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह आ रहा है। नून ने कहा नबियों का इमाम आ रहा है। अरे नून ने कहा नबियों का इमाम आ रहा है। तो वाऊ ने कहा वद्दुहा वल्लैली इज़ा सजा आ रहा है। हा ने कहा छोटी हा ने कहा हादिय बरहक आ रहा है। हा ने कहा हादिय बरहक आ रहा है। तो हमजा ने कहा आमीना का लाल आ रहा है। हमजा ने कहा आमीना का लाल आ रहा है। रह गई या ने कहा यकताए दो जहां शाह मदीना आ रहा है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नारे तकबीर नबी, नारे तकबीर, नारे तकबीर। सुभान अल्लाह। भाई ये मेरी पहली बात पूरी हो जाने दो, हो जाने देंगे इंशाअल्लाह। पहली बात ये है कि ये जो मैं आपको शुरू से अब तक सुना रहा हूं, इसका मतलब हमारे नबी से बढ़कर जोर से कोई नबी, देखो बहुत पते की बात बता रहा हूं, बोलो हमारे नबी से बढ़कर कोई नबी। हमको नबी से मोहब्बत है, फर्ज मोहब्बत। जिन जिन को है, अभी आखिरी बात सभा पूछ रहा हूं, हाथ ऊपर करके फाइनल कर दो भाई, मोहब्बत है नबी से? है ऐसा क्या को बोलते हो? है? अरे बोलो ना नबी से मोहब्बत थी। अरे बोलो मुस्तफा से मोहब्बत करते थे, करते हैं, और जब तक जान में जान रहेगी हम मुस्तफा से मोहब्बत करते। बोलो मुस्तफा का दामन मोहब्बत है ना? नहीं है, मोहब्बत है। मैं कहा को ना बोलूं है, लेकिन आपका चेहरा बताता है कि नहीं है। कहाँ है दाढ़ी का है? पिपोदरा का बुड्ढा भी लुकिंग हैंडसम। वाह वाह, बुड्ढी बोलती तो बहुत चमकता दिखता। कहाँ है दाढ़ी का है? बुरा नहीं मानना, और मानोगे तो क्या उखाड़ लोगे तुम, क्या कर लोगे मेरा? जो है वो है। अच्छा आपको खराब लगा, छोड़ दो, मेरे सवाल का जवाब दो। मैं भी दाढ़ी निकालूं? क्यों निकालूं मालूम है? भाई दाढ़ी निकालू तो मैं भी जवान दिखूं। अरे दिखो कि नहीं दिखो? आज भीड़ भाड़ में हम लोग जाते हैं ना, तो जिसकी दाढ़ी नहीं होती ना उसको बोलेंगे भाई जरा साइड पे हटना, ओ भाई साइड पे हटना। और मेरे जैसे दाढ़ी वाला भीड़ भाड़ में जाता है, ओ चाचा साइड पे हटना। और उसकी उम्र मेरी उम्र एक है, वो भाई ने मैं चाचा, मैं भी दाढ़ी निकाल दूं भाई, लेकिन मेरे को एक सवाल का जवाब दे दो। अभी दाढ़ी निकालने का मैं भी तुम्हारी तरह बन जाऊं भाई, लेकिन पहले मेरे को ये बताओ, नबी के चेहरे पे दाढ़ी थी? ऐसे नहीं थी। मैं कोई निकाह नहीं कबूल करवाता। बुलंद आवाज से बोलो, नबी के चेहरे पे दाढ़ी थी? हाँ बोलते जाना, नबी के चेहरे पे दाढ़ी थी। हाँ, अबू बकर, उमर, उस्मान, हजरत अली, मैदान करबला में शहीद होने वाले हजरत हुसैन के चेहरे पे दाढ़ी।
ارے بولو نا، تھی حضرت بلال، تھی حضرت عبداللہ ابن مسعود کے چہرے پہ داڑھی، یہ بغداد میں آرام کرنے والے غوث پاک شیخ عبد القادر جیلانی، ان کے چہرے پہ داڑھی تھی، یہ اجمیر میں آرام کرنے والے خواجہ معین الدین چشتی، ان کے چہرے پہ داڑھی تھی، یہ دہلی میں آرام کرنے والے خواجہ نظام الدین اولیاء، ان کے چہرے پہ داڑھی تھی، خواجہ روشن چراغ، ان کے چہرے پہ داڑھی تھی، خواجہ امیر خسرو، ان کے چہرے پہ داڑھی تھی، بابا فرید الدین، ان کے چہرے پہ داڑھی تھی، خواجہ سراج الدین، ان کے چہرے پہ داڑھی تھی، خواجہ احمد شہید کے چہرے پہ داڑھی تھی، خواجہ اسماعیل شہید کے چہرے پہ داڑھی تھی، حضرت جنید بغدادی کے چہرے پہ داڑھی تھی۔ اللہ کی قسم کوئی ولی نہ بنا جب تک نبی کے چہرے کو اپنا چہرہ نہیں بنایا۔ تو وہ سب کے چہرے پہ داڑھی تھی، بولو نا، وہ سب کے چہرے پہ داڑھی، اور پپودرا کے جوان اور بڈھوں کے چہرے پہ، تو وہ زیادہ ہوشیار ہی آپ لوگ۔ شرم کرو، شرم کرو، شرم کرو، اتنی عمر ہو گئی اب تک نبی کے چہرے سے محبت نہیں ہوئی تو نماز سے کیا محبت ہوئی ہوگی؟ نبی کے چہرے سے محبت نہیں ہوئی۔ یہ اجمیر والے بابا جاتے ہو نا، اجمیر جاتے ہو نا؟ ارے ہاں یا نہ بولو نا، جاتے ہو نا، میں بھی گیا، آپ بھی گئے، اس میں کون سا ہے ہوں کرنے کی ضرورت ہے؟ بھائی اجمیر گئے نا، بولو نا، اجمیر گئے نا۔ یہ اجمیر والے بابا کیا بولتے ہیں؟ اجمیر والے بابا کیا فرماتے؟ خواجہ معین الدین چشتی کیا فرماتے؟ یہ فرماتے ہیں، بولو، اجمیر والے بابا خواجہ معین الدین چشتی فرماتے ہیں، قیامت میں اگر اللہ نے ایک سوال پوچھا، قیامت میں اگر اللہ نے ایک سوال پوچھا کہ 40 سال تک تو دنیا میں رہا، 50 سال رہا، 60 سال رہا، تجھے میرے محمد کا چہرہ نہیں پسند آیا، اللہ قیامت میں کہے گا 70 سال میں میرے محمد کا چہرہ نہیں پسند آیا۔ آج قیامت کے میدان میں اللہ کہے گا جا، مجھ کو بھی تیرا چہرہ نہیں پسند آتا۔ کیا کریں گے میرے دوستو؟ اس کا جواب ہے تو میرے کو دے دو، ہے جواب ہے اس کا؟ تو کیوں داڑھی نہیں رکھتے؟ کوئی پرابلم ہے داڑھی رکھنے میں؟ ایسا ہوا کہ داڑھی رکھ لیا، یا پیپودرا میں پانی میں کوئی پرابلم ہو، یوں ڈالا یوں بال نکل گئے، ہے پیپودرا کے پانی میں پرابلم ہے؟ ہوتا تو حافظ غلام کو پرابلم نہ رہا ہوتا۔ ارے بھائی داڑھی رکھنے سے کسی کی ماں مر گئی؟ داڑھی رکھنے سے کسی کی دکان میں آگ لگ گئی؟ ایک بات آپ کو بتاؤں، برا نہیں ماننا، داڑھی نہ رکھنا گناہ ہے، بولو داڑھی نہ رکھنا، لیکن کیوں نہیں رکھتا وہ بہت بڑا گناہ ہے۔ سمجھنا، برابر سمجھنا، داڑھی نہیں رکھنا گناہ ہے۔ ہاں بھائی بہت سارے گناہ کرتا ہے تو داڑھی نہیں رکھتا، گناہ ہے، لیکن کیوں نہیں رکھتا؟ اس لیے نہیں رکھتا کہ داڑھی رکھوں گا تو ذرا لوگوں میں اچھا نہیں معلوم ہوگا، 4-5 آدمی ملنے والے ہوں گے تو ذرا اچھا نہیں دکھتا ہے، شادی کا معاملہ آئے گا اس میں رکاوٹ آ جائے گی، کسی کے یہاں جاؤں گا تو کوئی میرے کو ملا بولے گا، کوئی میرے کو مولانا بولے گا۔ اس کا مطلب ہے کہ اس نے غیر کے چہرے کو اپ ٹو ڈیٹ سمجھا اور نبی کے چہرے کو ذلیل سمجھا۔ یہ اتنا بڑا گناہ ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس گناہ کی وجہ سے موت کے وقت ایمان سے محروم ہو جاتے ہیں۔ اس لیے میرے پیارو آ جاؤ، پہلی بار تو میں نے داڑھی کو مثال کے طور پہ کہا، ورنہ صحیح بات یہ ہے آج پہلی بار ہم کو 3 باتیں کرنا، جس میں پہلی بات یہ کر لو مصطفیٰ کا دامن نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ۔ کون کون تیار؟ بالکل پکا وعدہ بھائی، بولو مصطفیٰ کا دامن۔ ہم اپنی باڈی، اپنے جسم، اپنے کپڑے سب نبی کے طریقے پہ کرو نا میرے پیارو، برکت ہوگی، رحمت ہوگی، 100 شہیدوں کا ثواب ملے گا۔ میرے کو تو یہی سمجھ میں نہیں آتا یہاں پہ بال کیسے بناتے؟ کون حجام؟ یہ علاقہ خالی، یہ علاقہ خالی، پیچھے کا علاقہ ایسے یوں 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 ایسے، یہ کیا ہے؟ کیا ہے؟ اور پھر کیا کرے گا معلوم؟ وہ جب بائک پہ بیٹھے گا نا، بائک پہ یوں یوں ہاتھ گھماتا رہے گا، کتنی جوئے مارتا بھائی۔ ابھی یوں بائک کو لے گا نا تو ادھر ادھر دیکھے گا، کون دیکھتی ہے میرے کو؟ جو دیکھتی ہوگی وہ بھی بولے گی اناڑی تیرے سے کون شادی کرے گا؟ میرے پیارو میں تھوڑا ہنساتا ہوں لیکن ایک بات پر آنا چاہتا ہوں، ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی، یعنی ساتھ میں بولو نا، ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی۔ کون کون پکا ارادہ کرتا ہے؟ آج پہلی بات کا ارادہ کرو، مصطفیٰ کا دامن نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ۔ اٹھنے میں، بیٹھنے میں، گھریلو معاملات میں، دکان میں، ہم ایک بنا کے چلیں گے کہ زندگی گزاروں گا تو آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر زندگی گزاروں گا۔ میرے کو افسوس ہے ہم پیپودرا میں رہتے، پیپودرا کے چاروں طرف مسجدوں کا جال ہے، مکاتب کا جال ہے، بڑے بڑے دارالعلوم میں بخاری کا سبق ہوتا ہے، مشکات کا سبق ہوتا ہے،
बड़े बड़े मुफ्तियान किराम है, कारी लोग हैं, हाफिज लोग हैं। यहाँ की पटरी से जो आप चलो, पिपोदरा की पटरी से चलते जाओ, अहमदाबाद तक चले जाओ, आपको मदरसे ही मदरसे नजर आएंगे। मगर अफसोस ये है कि बाहर वाले आते हैं, कोई हाफिज, कोई कारी, कोई आलिम और कोई मुफ्ती बनकर जाता, और यहां का रहने वाला, कुएं के करीब रहने वाला प्यासा होता है, बाहर वाला पानी पी के चला जाता है। और मैं ये झूठ नहीं बोलता, बहुत सारा मजमा यहां बैठा होगा, मैं कसम खाऊं तो गलत नहीं होगा, उसकी सूरह फातिहा भी अब तक सही नहीं हुई होगी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सूरह फातिहा ना वो सही नहीं हुई होगी। कुल वल्लाहु अहद कैसा पढ़ना वो सही नहीं हुआ होगा। नमाज में सुन्नतें कितनी है नहीं मालूम होगा, वजू में सुन्नतें कितनी है नहीं मालूम होगा। अरे नमाज में गलती होवे तो सजदे सहू कैसा करने का, वो भी हमारे भाइयों को नहीं मालूम होगा। इनको ये मालूम होगा कि मोबाइल कैसे चलाने का। सही कह रहा हूं गलत कह रहा हूं मेरे दोस्तों? इसलिए अल्लाह के रास्ते में निकलो भाई, निकलो। कम से कम 3 दिन मेरे भाइयों इरादा करो, इसलिए इरादा करो कि कुछ बना नहीं बना, किसी को बनाया न बनाया, कम से कम मुस्तफा की जिंदगी तो मेरी जिंदगी में आएगी इंशाअल्लाह। बोलो करेंगे इंशाअल्लाह, बोलो करेंगे। तो पहला काम बोलो मुस्तफा का दामन। चलो एक दूसरे काम पर मैं आ रहा हूं, सब सुनेंगे ना, जल्दी जल्दी बात खत्म करेंगे। दूसरे काम पर मैं आ रहा हूं, सब लोग कान खोलकर सुने। ये अल्लाह ने जहन्नम बनाई, हाँ या नहीं? कितनी बनाई? 7। साथ में बोलो ना, कितनी बनाई? जहन्नम कितनी बनाई? मैं एक एक का नाम लूंगा आपके सामने, एक एक जहन्नम का नाम लूंगा जो कुरान पाक में लिखा हुआ है। फिर हम फैसले पर आएंगे कि दूसरा काम हमको क्या करना। करेंगे ना सब इंशाअल्लाह? पहला काम तो याद है ना, बोलो पहला काम मुस्तफा का दामन। दूसरा काम अल्लाह ने जहन्नम कितनी बनाई? 7। पहली जहन्नम, एक एक जहन्नम का नाम याद रखो। पहली जहन्नम का नाम जहीम। क्या नाम है? अल्लाह ने फरमाया वला तुसअलु अन अस्हाबिल जहीम, पहली जहन्नम। दूसरी जहन्नम का नाम सकर। साथ में बोलो ना, दूसरी जहन्नम का नाम सकर। सकर साथ में बोलो, क्या नाम? अल्लाह ने फरमाया वमा अदराका मा सकर ला तुबकी वला तज़र लवाहतुल लिलबशर अलैहा 19। कितनी जहन्नम हो गई? 2। तीसरी जहन्नम का नाम लज़ा। बोलो क्या नाम? लज़ा। कल्ला इन्नहा लज़ा नज़्ज़ाअतल लिश्शवा तदउ मन अदबर व तवल्ला। कितनी जहन्नम हो गई? 4थी जहन्नम का नाम हुतामा। बोलो क्या नाम? हुतामा। वमा अदराका मल हुतामा नारुल्लाहिल मुक़दा। 5वीं जहन्नम का नाम हाविया। बोलो क्या नाम? हाविया। फउम्मुहु हाविया वमा अदराका मा हिया नारुन हामिया। 6ठी जहन्नम का नाम सईर। क्या नाम? फरीकुन फिल जन्नह व फरीकुन फिस सईर। कितनी जहन्नम के नाम मैंने लिए अभी आपके सामने? 6 है। कितनी मैंने बोलो है कितनी? मैंने नाम कितने लिए? 6। ये जिब्राइल ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बताए, 6 जहन्नम के नाम बताए जो मैंने आपको बताए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा 7वीं? इसे कि शुरू में कहा था 7 जहन्नम है और 6 जहन्नम के नाम बताए, 7वीं जहन्नम कौन सी? हज़रत जिब्राइल ने कहा अल्लाह की कसम 7वीं जहन्नम बहुत खतरनाक है, उसका नाम है वैलुन। बोलो क्या नाम है? वह बहुत खतरनाक है। हमारे नबी ने पूछा कितनी खतरनाक है? कहा इतनी खतरनाक है 6 जहन्नम रोजाना 7वीं जहन्नम से माफी मांगती है। ये 6 जहन्नम है ना, रोजाना हाथ जोड़ के पनाह मांगती है, तेरी आग से हमको बचा लेना, तेरी आग से हमको बचा लेना। सोचो ये 7वीं जहन्नम कितनी खतरनाक होगी। क्या नाम बताया 7वीं जहन्नम का? वैलुन। बोलो क्या नाम? हमारे नबी ने पूछा ये जहन्नम है कैसी? सुनना, हजरत जिब्राइल ने फरमाया आप ये पूछते हो ये जहन्नम कैसी है 7वीं वाली? इतनी खतरनाक है, इस जहन्नमी के कपड़े का टुकड़ा जमीन पे लावे तो पूरी दुनिया जल के खत्म हो जावे। कहा ये जहन्नम का कड़वा पानी का एक घूंट लावे और दरिया में डाले तो पूरे दरिया का पानी कड़वा हो जावे, और ये जहन्नम की जंजीर लावे पहाड़ पे रखे तो पहाड़ भी पाउडर होके पिघल जावे। तो हमारे नबी रोए, रोते रोते कहा ये 7वीं जहन्नम तो बहुत खतरनाक है, इसमें कौन जाएगा? तो जिब्राइल ने कहा अबू जहल जाएगा। बोलो कौन जाएगा? अबू जहल जाएगा, फिरौन जाएगा, हामान जाएगा, कारून जाएगा,
सब नबी के दुश्मन जाएंगे। जिस जमाने में नबी आए और उनका जो दुश्मन था वो ये जहन्नम में। फिर जिब्राइल ने कहा और, तो हमारे नबी ने कहा बताओ ना और कौन जाएगा। जिब्राइल ने कहा नहीं, आप बहुत रोएंगे, आप बहुत हमारे नबी ने कहा नहीं, बता दो ना और कौन जाएगा, बता दो ना और कौन जाएगा। क्या फरमाया मालूम? सुनो, हजरत जिब्राइल ने फरमाया मेरे नबी यकीनन आप रोएंगे। ये आखिरी जहन्नम में अबू जहल जाएगा, फिरौन जाएगा, हामान जाएगा, कारून जाएगा। आपकी उम्मत के बेनमाजी जाएंगे। आपकी उम्मत में जिन जिन लोगों ने नमाजें छोड़ी होगी, बताओ कौन से नंबर की जहन्नम में जाएगा? उसका नाम क्या है? वैलुन। कुरान में भी लिखा है। बस हमारे नबी ने कहा, कुरान पाक में लिखा, पढ़ो ना, अराअयतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फ़ज़ालिकल्लज़ी यदउल यतीम वला यहुद्दु अला तआमिल मिस्कीन। आगे फ़वैलुन, आ गया जहन्नम का नाम। कौन जाएगा इसमें? फ़वैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून। अल्लाह फरमाता ये वैलुन आखिरी वाली जहन्नम, इसमें तेरी उम्मत का बेनमाजी जाएगा। अरे जो जहन्नम में अबू जहल, फिरौन, कारून, हामान होगा, अल्लाह कहता मेरा नबी तेरी उम्मत का बेनमाजी जाना है। भाई अबू जहल के साथ जाना है? सच बताओ, किसी का दिल होगा कि जो नबी का दुश्मन है उसके साथ में जाओ, और वो भी ये जहन्नम में जाओ कि जहां पिघल के खत्म हो जावे? अरे बल्कि नमाज पढ़ लो। हमारे नबी ने फरमाया मेरा उम्मती फजर, जोहर, असर, मगरिब, ईशा पढ़ेगा। हमारे नबी ने फरमाया जब मैं जन्नत में जाऊंगा तुझे भी साथ में लेकर चला जाऊंगा। तो नबी के साथ जाना है कि अबू जहल के साथ जाना? नहीं, फैसला करो ना किसके साथ जाना है। तो फिर कल से पिपोदरा में क्या करोगे? अरे बोलो ना क्या करोगे इंशाअल्लाह। इससे कि बिल्कुल साफ बात है, नमाज पढ़ने वाला जन्नती है और बेनमाजी जहन्नमी है। फैसला खुला हुआ, ओपन फैसला है। अपनी मर्जी क्या करना है, नमाजी बन के जन्नत में चले जा या बेनमाजी बन के अल्लाह हिफाजत करे जहन्नम में जाना पड़ेगा। इसे बताओ भाई, दूसरा काम, पहला काम मुस्तफा का दामन नहीं छोड़ेंगे। दूसरा काम, आज से ये जो मजमा बैठा है और जहां तक आपकी आवाज आप पहुंचा सको, इरादा करो, पक्का वादा करो, सब कुछ होगा लेकिन मेरी नमाज, जोर से, मेरी नमाज कज़ा नहीं होगी। कौन कौन पक्का तैयार है? तो मैं आखिरी बात बोल के बात खत्म करूं। करेंगे भाई, सब करेंगे इंशाअल्लाह। कितने काम हो गए? 2 काम हो गए। नंबर 1 मुस्तफा का दामन, नंबर 2 नमाज का दामन। और एक आखिरी बात, बस बात खत्म कर रहा हूं। आखिरी बात इसलिए बोल रहा हूं कि हमारे यहां माहौल बहुत खराब हो गया है, बहुत गुनाह हो रहे हैं। बोलो बहुत। उसमें एक बहुत बड़ा गुनाह हो रहा है, अपने माँ बाप की नाफरमानी। आज हमारी माँ बहुत डरती है घर में। सच बोलो, डरती है कि नहीं हमारी माँ? हालांकि उल्टा मामला, उल्टा मामला। डरना किसको चाहिए था? बेटे को, कि भाई माँ आ गई, माँ आ गई, माँ आ गई, माँ आ गई। पहले जमाने में माँ घर में आती थी, बड़े बड़े जवान बच्चे थर थर कांपते थे, और बाप आता था, ओ बाप आ गया घर में। आज पूरा मामला उल्टा हो गया। सच बताना, माँ को माफ करना। बहुत से जवान हैं माँ को माँ की गाली देते हैं, माँ को माँ की गाली देते हैं। कितने जवान माँ बाप के सामने यूं आंख निकालते तो माँ भी डर जाती है, चुप रहना, मेरा बेटा बहुत गुस्से में। बोलो हो रहा है कि नहीं हो रहा है? अरे बाप को बेटे को समझाना हो ना कि फजर की नमाज पढ़, हिम्मत नहीं बाप। वो किसी और को बोलता मेरे बेटे को समझा देना, तो पैदा तो तूने किया, क्यों वो समझावे ना? हिम्मत नहीं होती। माहौल ऐसा बना हुआ है कि हर माँ और बाप अपने बेटे से डरते हैं। मेरे दोस्तों, मैं आज आपको एक हदीस सुनाऊं। ये हदीस सुनने के बाद मेरे को यकीन है आप लोग भी एक फैसला करोगे इंशाअल्लाह। नहीं, बोलो करोगे नहीं इंशाअल्लाह। हर सुबह होती है, बोलो हर सुबह होती है। अल्लाह फरिश्तों को, अल्लाह को सब मालूम है, फिर भी अल्लाह फरिश्तों को पूछता है जाओ वो गांव में जाओ। जैसा समझो पिपोदरा में अल्लाह फरिश्तों को कहते जाओ अब मालूम करो वो जवान है, उसके माँ बाप खुश है कि नहीं खुश है। बोलो अल्लाह को मालूम है कि नहीं मालूम है? फिर भी अल्लाह फरिश्ते को भेजता है, जाओ पूछो, देखो वो जवान के माँ बाप खुश है कि नहीं। वो फरिश्ता कहता है अल्लाह अल्लाह, और माँ भी बहुत राजी है, अब्बा भी बहुत खुश है। अल्लाह कहता हाँ मैं जानता हूं, लिख लो ये जवान जिसके माँ बाप उससे खुश है, लिख लो। हर सुबह होती है, इस जवान के लिए मैं 2 जन्नत के दरवाजे खोल देता हूं। और अगर वो फरिश्ता आता है और आकर देखता है और अल्लाह को बोलता नहीं अल्लाह इसकी माँ तो बहुत दुखी है,
باپ تو بہت دکھی ہے، ماں تو کچھ بول بھی نہیں سکتی گھر میں، باپ بھی کچھ نہیں بول سکتا، ماں باپ ڈرتے اس سے. تو اللہ کہتا ہے اے فرشتوں میری قسم جا کے کہہ دو، یہ جوان کو کہہ دو روز صبح ہوتی ہے اس کے لیے 2 جہنم کے دروازے کھول دیتا ہوں. اللہ میری اور آپ کی حفاظت فرمائے. ایک واقعہ سنا کے بعد ختم کر دیتا ہوں. مت ستاؤ ماں کو. ایک صحابی تھے، بولو کون تھے؟ صحابی تو صحابی ہوتے نا، صحابی سمجھتے ہو نا، یعنی ہمارے نبی کے زمانے میں رہنے والے اور ایمان قبول کرنے والے وہ صحابی تھے. ان کی ایک عادت تھی، جب بھی گھر میں آوے سب سے پہلے ماں کے پاس آوے. گھر میں بوڑھی اماں تھی، ماں کے پاس آوے، ماں کو کھانا کھلاوے، ماں کو پانی پلاوے. لیکن کھانا پانی سے پہلے کیا کرے معلوم؟ ماں کے ہاتھ پاؤں دباوے، ماں کو فریش کر دے، پھر ماں کو کھانا پانی نہلانا دھلانا. کون تھے وہ صحابی تھے. ایک دن گھر میں آئے، ماں کافی بوڑھی ہو گئی تھی، ماں ایسا گھر میں لیٹی تھی. آئے ماں کے پاؤں دبائے، ماں کے ہاتھ دبائے اور پھر ماں کو بولے ماں اٹھو نہ اٹھو، میں کھانا نہیں کھایا ماں، جب تک تو کھانا نہیں کھائے گی میں نہیں کھاؤں گا. ماں تو پانی نہیں پیے گی میں نہیں پیوں گا، ماں اٹھو نا. لیکن میں کیا بتاؤں میرے دوستو، وہ صحابی ماں کو اٹھا رہے، ماں اٹھ نہیں رہی ہے. اڑوس پڑوس کو بلائے، سب نے کہا تیری ماں کا تو انتقال ہو گیا. بولو تیری ماں کا. اب وہ صحابی جو کتنی دیر تک پاؤں دبا رہے تھے، ماں کا ہاتھ دبا رہے تھے، ان کو پتہ ہی نہیں کہ میری ماں تو اللہ کے پاس چلی گئی. اس صحابی کو جیسے جھٹکا لگا، کہا ماں ایسے کیسے ماں چلی گئی؟ میری ماں ایسے کیسے چلی گئی؟ کھانا بھی نہیں پانی بھی نہیں، ماں چلی گئی، ایسے کیسے چلی گئی؟ خیر اڑوس پڑوس جمع ہوئے. آپ کو معلوم ہے میت کو غسل دیا جاتا ہے، کفن پہنایا جاتا ہے، جنازے کی نماز ہوتی ہے. اب قبرستان لے جانے لگے. یہ صحابی سننا یوں جنازہ جا رہا ہے، ان کی ہمت بھی نہیں کہ ماں کا جنازہ اٹھائے، لیکن اچانک زور سے چیخ ماری، اے ماں آ جا نا، ماں ارجی، اے ماں آ جا، واپس آ جا نا، ماں آ جا، ارے ماں آ جا، میں گھر میں رکھوں گا، ماں آ جا. بتاؤ ماں آئے گی واپس؟ ارے بولو کسی کا جنازہ اٹھا آئے گی؟ سب لوگوں نے اس کو پکڑا، کہا بھائی ماں نہیں آئے گی، وہ گئی، ماں نہیں آئے گی. تو کیا کہا معلوم؟ تمہیں نہیں معلوم، میں نے ماں کو نہیں کھویا، میں نے ماں کو نہیں کھویا. جب پہلے میں آتا تھا آسمان کی طرف دیکھتا تھا، اللہ مجھ کو میری جنت بتاتا تھا. جب سے میری ماں کے انتقال کی خبر آئی، کتنی مرتبہ گھر کے باہر آیا گیا، اللہ نے مجھے جنت نہیں بتائی. اس لیے لوگوں میری ماں نہیں جا رہی ہے، میری جنت جا رہی ہے. یہ ماں کا جنازہ نہیں جا رہا ہے، یہ میری جنت جا رہی ہے. میرے پیارو، آپ کی مائیں ابا یہ بھی آپ کے لیے جنت ہے. میرے جوانوں مت ستاؤ، معلوم نہیں کون سی گھڑی میں بد دعا نکل جائے اور اللہ ہم سے کلمے کو چھین نکلے. اس لیے کہ ماں کی دعا بھی آسمانوں پر جاتی ہے، ماں کی بد دعا بھی آسمانوں پر جاتی ہے. اس لیے پورا مجمع آج یہ 3 باتیں لے کر چلے گا انشاءاللہ، تاکہ ربیع الاول مہینے میں ہم پیارے نبی کو خوش کریں گے. بولو خوش کریں گے نا انشاءاللہ. پہلا کام یہ ہوگا مصطفیٰ کا دامن نہیں چھوڑ. نمبر 2 نماز کا دامن نہیں چھوڑ. اور نمبر 3 ماں باپ کی نافرمانی. بولو تیار ہو؟ سب تیار ہو تو ہاتھ اوپر کرو بھائی، کریں گے انشاءاللہ. بولو کریں گے انشاءاللہ. یہ نماز کا معاملہ کب سے شروع کریں گے؟ تو بولو نا، ہاتھ اوپر کرو، بولو انشاءاللہ. بولو کل کی فجر، بولو انشاءاللہ. موت کی شام، بولو انشاءاللہ. ہماری نماز قضا. مولانا غلام، یہ پیپودرا کے جوانوں کو آپ کے حوالے کر کے جاتا ہوں انشاءاللہ. ہمارے مولانا غلام صاحب میرے بہت جگری دوست تھے. انہوں نے پیپودرا کے لیے کہا، میں فوراً انہوں نے جب پیپودرا کی تاریخ مانگی نا، میں نے کونے میں جا کر مولانا غلام کو کہا، میں کب سے چاہتا تھا کہ پیپودرا والے میرے کو بلاوے، تم نے تو میری آواز سن لی ہے الحمدللہ. یہ مت کہنا کہ میں آپ کی دعوت پر آیا، میں آپ کی محبت میں یہاں پر آیا ہوں میرے پیاروں. اور میں چاہتا ہوں کہ یہاں کا ہر جوان ایک ارادہ کرے، ایک وعدہ کرے کہ جان جا سکتی ہے لیکن ہمارے جتنے جوان ہیں ان کی نماز کبھی قضا نہیں ہوگی انشاءاللہ. بولو یہ محنت کریں گے انشاءاللہ. یہ اپنے موبائل کے ذریعے محنت کرو، زبان کے ذریعے محنت کرو. ارے میرے دوستو، گھر گھر جا کے محنت کرو. ایسا بنا دو کہ ساری دنیا کہے کہ وہاں کرکٹ کی ٹیم ہے، وہاں فٹ بال کی ٹیم ہے، پیپودرا کا نام آئے. یہاں کہے اللہ نے سب دیا ہے مگر ایک خوبی دی ہے کہ نماز کی ٹیم بھی تیار ہو چکی ہے. بولو کریں گے انشاءاللہ. اور میں اللہ کی قسم کھا کر بولتا ہوں، ایک بار نماز پڑھو، اللہ چھپر پھاڑ کے پیسے دے گا، برکت دے گا، مغفرت دے گا، گھر میں محبت دے گا، بیوی کو فرما بردار بنائے گا، بچوں کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے گا. نماز کے اوپر ہزاروں وعدے ہیں، اللہ تعالیٰ ہر ایک وعدے کو پورا کرے گا انشاءاللہ. لیکن ہم نماز پڑھیں گے. بولو پڑھیں گے انشاءاللہ. میں ایک آخری بات بتا دوں، نمازی جنتی.
بولو نمازی. کون کون جنتی بننا چاہتا ہے بھائی ہاتھ اوپر کرے. پڑھیں گے نا نمازی. بولو نمازی جنتی. اللہ نے فرمایا والذین هم علی صلاتهم یحافظون اولئک فی جنات مکرمون. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا میرے پیارے پیارے بندے 5 وقت نماز کی پابندی کر لے. تو زمین پہ نماز پڑھتا جائے گا, اللہ آسمانوں پہ جنت کے فیصلے کرتا جائے گا. تو نمبر 1 بولو مصطفیٰ کا دامن, نمبر 2 نماز کا دامن, نمبر 3 والدین کی نافرمانی فرما برداری کریں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. میرے دوستو بھائی مرحوم کالو بھائی محمد مرحوم غلام مصطفیٰ, دعا کرے اللہ مرحوم کی مغفرت فرمائے. اور شفا کے لیے ہمیں دعا کرنا ہے. شہزاد سعید بھائی, یہ لڑکا 8 مہینہ ہے اور بات بھی نہیں کرتا ہے. آپ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس بچے کو شفا کامل عطا فرمائے. اور بھی جتنے بیمار ہیں تمام بیماروں کے لیے دعا کرو اللہ امت کے بیماروں کو شفا عطا فرمائے. اور دعا کرو اللہ امت کے مرحومین اور مرحومات کی کروٹ کروٹ مغفرت فرمائے. ایوب بھائی بیمار ہیں, دعا کریں اللہ تعالیٰ ہمارے حاجی ایوب کو شفا کاملہ عاجلہ دے. اچھا ہمارے حبیب بھائی لکڑے والے کے لڑکے نعیم بھائی, ان کے ساڑو بھائی قومے میں ہیں, دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ اس کو ہوش میں لائے اور اللہ اس کو شفا کاملہ عاجلہ دائمہ مستمر عطا فرمائے. اچھا میں کارڈ لے کر آیا ہوں. حافظ غلام صاحب آپ کو ہی دیا ہے, جیب میں رکھا ہے آپ نے؟ ہاں ایک کارڈ میں لے کر آیا, کیونکہ میں آپ کو تو معلوم ہے 25 سال ہو گئے تعویذ کا کام کرتا. اکثر لوگ ایک بات میرے کو بولتے ہیں, بھائی ادھر عثمان توجہ دے. اکثر لوگ معین میرے کو ایک بات بولتے ہیں اور بیچارے تعویذ کی لائن میں کھڑے رہتے, اور کیا ہوتا ہے معلوم پرابلم کیا ہوتا ہے, نیند نہیں آتی رات کو. ہمارے جوانوں کو بھی نیند نہیں آتی, رات کو 2-2 ڈھائی بجے تک جگتے رہتے, اور نیند نہیں آنے سے پوری صحت خراب ہو جاتی ہے. اس لیے کہ قرآن کریم نے فرمایا وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا, اللہ نے فرمایا میں نے تجھے نیند اس لیے دی ہے تاکہ تیرے تھکن دور ہو جاوے, تو فریش ہو جاوے, تیری جوانی بن جاوے, تیرے اندر ہمت اور حوصلے آ جاوے. لیکن اگر ہم کو نیند ہی نہیں آوے, ہم کو ماؤں کو, بہنوں کو, بیٹیوں کو, خاص کر کے بڑے بوڑھوں کو نیند نہیں آوے, رات کو 2-2 ڈھائی بجے تک یوں گھر میں آڑے چلتے رہے, اور تو میرے دوستو صحت بہت خراب ہوتی ہے. تو بہت کوشش کرتے تھے کہ بھئی کون سی تعویذ دے نیند. اللہ کا بہت بڑا کرم ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا مل گئی. ایک صحابی آئے اور کہا کہ مجھے نیند نہیں آتی. ہمارے نبی کی دعا تو گارنٹی ہوتی ہے, ضمانت ہوتی ہے. آپ زمین پہ بولتے اللہ آسمان پر فیصلہ کرتا. ہمارے نبی نے ایک دعا بتائی, یہ دعا پڑھ کے سو جاؤ, دیر ہوگی مگر اندھیر نہیں ہوگا. کچھ رات پڑھتے جاؤ, آپ کو نیند آنا شروع ہو جائے گی. اور نبی کی دعا پر جو نیند آئے گی تو اندازہ لگاؤ فجر کی نماز میں اٹھے گا تو کیسا تر و تازہ جوان بن کر اٹھے گا انشاءاللہ. تو وہ نیند آنے کے لیے کون سی دعا ہے حافظ غلام صاحب کو دیا. آپ کو تو ضرورت نہیں پڑتی ہوگی, بیوی نہیں تو ضرورت کیسے پڑتی. تو یہ حافظ غلام صاحب سب کو تقسیم کریں گے انشاءاللہ. آپ ضرور لے کے جانا, اور اگر کم پڑے تو اس کو چھپوا دینا, موبائل میں لے لینا, کاپی کر لینا. لیکن ایک رات کو پڑھ کے سو, فریش نیند اچھی آئے گی, صبح فریش ہو کر اٹھے گا اور اپنے کام دھندے پر لگے گا. اللہ تعالیٰ سب کے کاموں میں برکت عطا فرمائے. اور 5 وقت نماز کی پابندی کرو گے نا انشاءاللہ. چلو 2 منٹ اللہ کا ذکر کریں, 2 منٹ ہم درود شریف پڑھیں, اس سے کہ ربیع الاول مہینہ ہے, اور اس کے بعد میں دعا کریں گے نا انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ پھر بھائی ایک دوسرے کو دھکا نہیں مارنا, میں سب کی ملاقات کروں گا, اس لیے دھکا مارنے کا کام نہیں کرنا. اطمینان سے آنا, یہاں بیٹھا ہوں گا, ملاقات کر کے چلے جانا. بھائی میں چاہتا ہوں ملاقات کرنا تو آپ کو تو کوئی ٹینشن نہیں ہے نا. اس لیے ایک دوسرے کو دھکا مارنے کا, کیونکہ دھکے میں موبائل گم ہو جاتے ہیں, پاکٹ مارا جاتا ہے, عجیب و غریب حال ہوتا ہے. ایسا ہم کو نہیں کرنا. ہم نے تو اللہ رسول کی باتیں سنی, بھائی سب سمجھ رہے نا میری باتوں کو. تو ہم ذکر بھی کریں گے اور درود شریف بھی پڑھیں گے اور دعا بھی کریں گے. اور میں پھر ایک مرتبہ ہمارے قاری اسماعیل صاحب کا, مولانا عثمان صاحب کا, مولانا حذیفہ
खालसा साहब का, मौलाना अब्दुल मन्नान साहब का, हमारे फारूक भाई कनाडा वाले का, हाजी अब्दुल हमीद कनाडा वाले का, ये मोइन गर्दन उठा, सबको पता चले बीवी से डरता इसका, और सारे पिपोदरा वालों का, मेरे जवानों का, और माएँ बहनें बेटियां जो है, हमारे बेटे अदनान भी आए हैं बंबई से, हम सब का बहुत बहुत दिलो जान से शुक्रिया अदा करते। आपने वक्त दिया और 3 बातें सुनी, इंशाअल्लाह खुद भी अमल करेंगे और दूसरों तक भी पहुंचाएंगे इंशाअल्लाह। बोलो करेंगे नहीं इंशाअल्लाह। चलो अब सब लोग गर्दन झुका दें, अल्लाह का जिक्र शुरू करें। सब लोग बिल्कुल गर्दन झुका दे कि सबकी जुबान के ऊपर अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी हजरात को कारी अहमद अली का बयान अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो चैनल कर देना सब्सक्राइब और वीडियो कर देना लाइक। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। खुदा हाफिज।